أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافل الذنب مقابل التوب شديد العقاب للتول. لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغرك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحدوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. سورة المؤمن. سورة مؤمن مکہ میں نازل ہوئی اور اس میں 85 آیتیں ہیں اور 9 رکوع. شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے. اتارنا کتاب کا اللہ سے ہے جو زبردست ہے خبردار گناہ بخشنے والا اور توبہ قبول کرنے والا سخت عذاب دینے والا مقدور والا. کسی کی بندگی نہیں سوائے اس کے اسی کی طرف پھر جانا ہے. وہی جھگڑتے ہیں اللہ کی باتوں میں جو منکر ہیں. سو تجھ کو دھوکہ نہ دے یہ بات کہ وہ چلتے پھرتے ہیں شہروں میں. جھٹلا چکے ہیں ان سے پہلے قوم نوح کی اور کتنے فرقے ان سے پیچھے. اور ارادہ کیا ہر امت نے اپنے رسول پر کہ اس کو پکڑ لیں اور لانے لگے جھوٹے جھگڑے کے اس سے ڈگاویں سچے دین کو. پھر میں نے ان کو پکڑ لیا. کہو پھر کیسا ہوا میرا سزا دینا. اور اسی طرح ٹھیک ہو چکی بات تیرے رب کی منکروں پر کہ یہ ہیں دوزخ والے جو لوگ اٹھا رہے ہیں عرش کو اور جو اس کے گرد ہیں. باقی بولتے ہیں اپنے رب کی خوبیاں اور اس پر یقین رکھتے ہیں اور گناہ بخشواتے ہیں ایمان والوں کے. اے پروردگار ہمارے ہر چیز سمائی ہوئی ہے تیری بخشش اور خبر میں. سو معاف کر ان کو جو توبہ کریں اور چلیں تیری راہ پر اور بچا ان کو آگ کے عذاب سے. اے ہمارے رب اور اے رب ہمارے اور داخل کر ان کو صدا بسنے کے باغوں میں جن کا وعدہ کیا تو نے ان سے اور جو کوئی نیک ہو ان کے باپوں میں اور عورتوں میں اور اولاد میں. بے شک تو ہی ہے زبردست حکمت والا. اور بچا ان کو برائیوں سے اور جس کو تو بچائے برائیوں سے اس دن اس پر مہربانی کی تو نے. اور یہ جو ہے یہی ہے بڑی مراد پانی. خلاصہ تفصیل. حامیم. اس کے معنی اللہ ہی کو معلوم ہے. یہ کتاب اتاری گئی ہے اللہ کی طرف سے جو زبردست ہے ہر چیز کا جاننے والا ہے گناہ بخشنے والا ہے اور توبہ کا قبول کرنے والا ہے سخت سزا دینے والا ہے قدرت والا ہے
उसके सिवा कोई लायक इबादत नहीं, उसी के पास सबको जाना है। बस कुरान मजीद और तौहीद की हकीकत का मुक्तदा यह है कि इसमें इनकार और जिदाल न किया जावे, मगर फिर भी अल्लाह ताला की आयतों में यानी कुरान में जो तौहीद पर भी मुश्तमिल है वही लोग ना हक के झगड़े निकालते हैं जो इसके मुनकिर हैं, और इस इनकार का मुक्तदा यह है कि उनको सजा दी जाती लेकिन आजलाना सजा न होना इस्तदराज यानी चंद रोजा मोहलत देना है। सो इन लोगों का शहरों में अमनो अमान से दुनियावी कारोबार के लिए चलना फिरना आपको इश्तबा में न डाले कि इससे ये समझ लिया जाए कि ये इसी तरह सजा व अजाब से बचे रहेंगे और आराम से रहेंगे, और आपके इस खिताब से दूसरों को सुनाना मकसूर है। गर्ज इन पर दारोगीर जरूर होगी, ख्वाह दुनिया में भी और आखिरत में भी, या सिर्फ आखिरत में। चुनाचे इनसे पहले नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने और दूसरे ग्रोहों ने भी जो उनके बाद हुए जैसे आद और समूद वगैरह हम दीन हक को झुटलाया था, और हर उम्मत में से जो लोग ईमान न लाए थे उन्होंने अपने पैगम्बर के गिरफ्तार करने का इरादा किया कि पकड़कर कत्ल कर दें और नाहक के झगड़े निकाले ताकि उस नाहक से हक को बातिल कर दें। सो मैंने आखिर उन पर दारोगीर की, सो देखो मेरी तरफ से उनको कैसी सजा हुई, और जिस तरह उनको दुनिया में सजा हुई इसी तरह तमाम काफिरों पर आपके परवरदिगार का ये कौल साबित हो चुका है कि वो लोग आखिरत में दोजखी होंगे, यानी यहां भी सजा हुई और वहां भी होगी। इसी तरह कुफर के सबब इन कुफार हाजरीन को भी दारोगीर और सजा होने वाली है, ख्वाह दोनों आलम में या आखिरत में। ये तो हाल है मुनकिरीन का कि मुस्तहिक इहानत व उकूबत है, और जो लोग मौहिद और मोमिन हैं वो ऐसे मुकर्रम हैं कि मलाइका मुकर्रबीन उनके लिए दुआ व इस्तिग़फ़ार करने में मशगूल रहते हैं, जो कि हज़्म कायदा यफ़अलून मा युअमरून इसकी अलामत है कि वो अल्लाह की तरफ से इस पर मामूर है कि मोमिनीन के लिए इस्तिग़फ़ार किया करें। इससे मोमिनीन का महबूब इंदल्लाह होना साबित होता है। चुनाचे इरशाद है कि जो फरिश्ते के अर्श इलाही को उठाए हुए हैं और जो फरिश्ते इसके इर्द गिर्द हैं वो अपने रब की तस्बीह व तहमीद करते रहते हैं और इस पर ईमान रखते हैं, और ईमान वालों के लिए इस तरह दुआ और इस्तिग़फ़ार किया करते हैं कि ए हमारे परवरदिगार आपकी रहमत आम्मा और इल्म हर चीज को शामिल है, बस अहले ईमान पर बदरजा उला रहमत होगी और उनके ईमान का आपको इल्म भी है। सो इन लोगों को बख्श दीजिए जिन्होंने शिर्क व कुफ्र से तौबा कर ली है और आपके रस्ते पर चलते हैं, और उनको जहन्नम के अजाब से बचा लीजिए ऐ हमारे परवरदिगार, और दोजख से बचाकर उनको हमेशा रहने की बहिश्तों में जिसका आपने उनसे वादा किया है दाखिल कर दीजिए, और उनके माँ बाप और बीवियों और औलाद में जो जन्नत के लायक यानी मोमिन होंगे वो उन मोमिनीन के दर्जे के न हों उनको भी दाखिल कर दीजिए। बिला शक आप जबरदस्त हिकमत वाले हैं कि मगफिरत पर कादिर हैं और हर एक के मुनासिब इसको दर्जा अता फरमाते हैं, और जैसा उनको दोजख से जो कि अजाब आजमम है बचाने के लिए आपसे दुआ है, इसी तरह ये भी दुआ है कि उनको क्यामत के दिन हर तरह की तकालीफ से बचाइए गो वो जहन्नम से खफीफ हो जैसे मैदान क्यामत की परेशानियां, और आप जिसको उस दिन तकलीफ से बचा लें तो उस पर आपने बहुत मेहरबानी फरमाई, और ये जो मस्कूर हुआ मगफिरत व हिफाजत अजाब अकबर व असगर से और दुखूल जन्नत बड़ी कामयाबी है, बस अपने मोमिन बंदों को इससे महरूम न रखिये। मआरिफ व मसाइल सूरह मोमिन की खसूसियात और फजाइल वगैरह। यहां से सूरह अहकाफ तक 7 सूरतें हामीम से शुरू होती हैं, उनको आल हामीम या हवामीम कहा जाता है। हजरत इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि आल हामीम दीबाजुल कुरान है। दीबाज रेशमी कपड़े को कहते हैं, मुराद इससे जीनत है, और मसअर बिन कदाम फरमाते हैं कि इनको आराइस कहा जाता है यानी दुल्हने, और हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि हर चीज का एक मगज़ और खुलासा होता है, कुरान का खुलासा आल हामीम है या फरमाया कि हवामीम है। ये सब रिवायतें इमाम आलम अबू उबैद कासिम बिन सलाम रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब फजाइलुल कुरान में लिखी है, और हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह उन्होंने फरमाया कि कुरान की मिसाल ऐसी है कि कोई शख्स अपने अहलो आयाल की रिहाइश के लिए जगह की तलाश में निकला तो किसी हरे भरे मैदान को देखकर खुश हो रहा है,
اچانک آگے بڑھا تو روضات و مثات یعنی ایسے باغات ملے جن کی زمین میں اگانے کا مادہ سب سے زیادہ ہے۔ ان کو دیکھ کر کہنے لگا، میں تو بارش کی پہلی ہی ہریائی کو دیکھ کر تعجب کر رہا تھا، یہ تو اس سے بھی عجیب طرح ہے۔ تو اس سے یہ کہا جائے گا کہ پہلی ہریائی اور سرسبزی کی مثال عام قرآن کی مثال ہے، اور روضات و مثات کی مثال قرآن میں سے الحامیم کی مثال ہے۔ اسی لیے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جب میں تلاوت قرآن کرتے ہوئے الحامیم پر آ جاتا ہوں تو گویا ان میں میری بڑی تفریح ہوتی ہے، ہر بلا سے حفاظت۔ اور مسند بزار میں اپنی سند کے ساتھ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے شروع دن میں آیت الکرسی اور سورہ مومن کی پہلی تین آیتیں حامیم سے الیہ المسویت تک پڑھ لیں، وہ اس دن ہر برائی اور تکلیف سے محفوظ رہے گا۔ اس کو ترمیزی نے بھی روایت کیا ہے، جس کی سند میں ایک راوی متکلم فی ہے۔ دشمن سے حفاظت، ابو داؤد ترمیزی میں باسناد اسماعیل حضرت محلب بن ابی صفرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ مجھ سے ایسے شخص نے روایت کی جس نے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ آپ کسی جہاد کے موقع پر رات میں حفاظت کے لیے فرما رہے تھے کہ اگر رات میں تم پر چھاپا مارا جائے تو تم حامیم لا ینصرون پڑھ لینا، جس کا حاصل لفظ حامیم کے ساتھ یہ دعا کرنا ہے کہ ہمارا دشمن کامیاب نہ ہو۔ اور بعض روایات میں حامیم لا ینصرون بغیر نون کے آیا ہے، جس کا حاصل یہ ہے کہ جب تم حامیم کہو گے تو دشمن کامیاب نہ ہوگا۔ اس سے معلوم ہوا کہ حامیم دشمن سے حفاظت کا قلعہ ہے۔ ایک عجیب واقعہ، حضرت صاحب بنانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں حضرت مصعب بن دبیر رضی اللہ عنہ کے ساتھ کوفے کے علاقے میں تھا، میں ایک باغ کے اندر چلا گیا کہ دو رکعت پڑھ لوں۔ میں نے نماز سے پہلے حامیم المومن کی آیتیں الیہ المسویت تک پڑھی، اچانک دیکھا کہ ایک شخص میرے پیچھے ایک سفید خچر پر سوار کھڑا ہے، جس کے بدن پر یمنی کپڑے۔ اس شخص نے مجھ سے کہا کہ جب تم غافر الذنب کہو تو اس کے ساتھ یہ دعا کرو، یا غافر الذنب غفر لی، یعنی اے گناہوں کے معاف کرنے والے مجھے معاف کر دے، اور جب تم پڑھو قابل التوبہ تو یہ دعا کرو، یا قابل التوبہ قبل توبتی، یعنی اے توبہ کے قبول کرنے والے میری توبہ قبول فرما۔ پھر جب پڑھو شدید العقاب تو یہ دعا کرو، یا شدید العقاب لا تعاقبنی، اے سخت عقاب والے مجھے عذاب نہ دیجیے۔ اور جب طول پڑھو تو یہ دعا کرو، یا طول طل علی بخیر، یعنی اے انعام و احسان کرنے والے مجھ پر انعام فرما۔ ثابت بن عنی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، یہ نصیحت اس سے سننے کے بعد جو ادھر دیکھا تو وہاں کوئی نہ تھا، میں اس کی تلاش میں باغ کے دروازے پر آیا، لوگوں سے پوچھا کہ ایک ایسا شخص یمنی لباس میں یہاں سے گزرا ہے، سب نے کہا ہم نے کوئی ایسا شخص نہیں دیکھا۔ ثابت بن عنی رحمۃ اللہ علیہ کی روایت میں یہ بھی ہے کہ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ الیاس علیہ السلام تھے، دوسری روایت میں اس کا ذکر نہیں۔ ان آیات کی تاثیر اصلاح خلق میں اور فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی ایک عظیم ہدایت مصنفین کے لیے۔ ابن کثیر رحمۃ اللہ نے ابن ابی حاتم کی سند سے نقل کیا ہے کہ اہل شام میں سے بڑا باروب قوی اہل شام میں سے بڑا ایک اہل شام میں سے بڑا باروب قوی آدمی تھا، اور فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے پاس آیا کرتا تھا۔ کچھ عرصے تک وہ نہ آیا تو فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے لوگوں سے اس کا حال پوچھا، لوگوں نے کہا کہ امیر المومنین اس کا حال نہ پوچھئے، وہ تو شراب میں بدمست رہنے لگا۔ فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے اپنے منشی کو بلایا اور کہا کہ یہ خط لکھو، من جانب عمر بن خطاب بنام فلاں بن فلاں، سلام علیک، اس کے بعد میں تمہارے لیے اس اللہ کی حمد پیش کرتا ہوں جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ گناہوں کو معاف کرنے والا، توبہ کو قبول کرنے والا، سخت عذاب والا، بڑی قدرت والا ہے،
اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ پھر حاضرین مجلس سے کہا کہ سب مل کر اس کے لیے دعا کرو کہ اللہ تعالی اس کے قلب کو پھیر دے اور اس کی توبہ قبول فرمائے۔ فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے جس قاصد کے ہاتھ یہ خط بھیجا تھا اس کو ہدایت کر دی تھی کہ یہ خط اس کو اس وقت تک نہ دے جب تک کہ وہ نشے سے ہوش میں نہ آئے اور کسی دوسرے کے حوالے نہ کرے۔ جب اس کے پاس حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کا یہ خط پہنچا اور اس نے پڑھا تو بار بار ان کلمات کو پڑھتا اور غور کرتا رہا کہ اس میں مجھے سزا سے ڈرایا بھی گیا ہے اور معاف کرنے کا وعدہ بھی کیا ہے۔ پھر رونے لگا اور شراب خوری سے باز آ گیا تو ایسی توبہ کی کہ پھر اس کے پاس نہ گیا۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کو جب اس کی اثر کی خبر ملی تو لوگوں سے فرمایا کہ ایسے معاملات میں تم سب کو ایسا ہی کرنا چاہیے کہ جب کوئی بھائی کسی لغزش میں مبتلا ہو جائے تو اس کو درستی پر لانے کی فکر کرو اور اس کو اللہ کی رحمت کا بھروسہ دلاؤ اور اللہ سے اس کے لیے دعا کرو کہ وہ توبہ کر لے، اور تم اس کے مقابلے پر شیطان کے مددگار نہ بنو، یعنی اس کو برا بھلا کہہ کر یا غصہ دلا کر اور دین سے دور کر دو گے تو یہ شیطان کی مدد ہوگی۔ تنبیہ: جو لوگ اصلاح خلق اور تبلیغ و دعوت کی خدمت انجام دینے والے ہیں ان کے لیے شکایت میں ایک عظیم الشان ہدایت ہے کہ جس شخص کی اصلاح مقصود ہو اس کے لیے خود بھی دعا کرو، پھر نرم تدابیر سے اس کو درستی کی طرف لاؤ۔ اشتعال انگیزی نہ کرو کہ اس سے اس کو نفع نہیں پہنچے گا بلکہ شیطان کی امداد ہوگی اور وہ اس کو اور زیادہ گمراہی میں مبتلا کر دے گا۔ آگے آیت کی تفسیر دیکھیے: بعض حضرات مفسرین نے فرمایا کہ اللہ تعالی کا نام ہے، مگر ائمہ متقدمین کے نزدیک یہ حروف مقطعات سب متشابہات میں سے ہیں، جس کے معنی اللہ تعالی ہی جانتا ہے یا اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان ایک راز ہے۔ غافر الذنب مقابل التوب، غافر الذنب کے لفظی معنی ہے گناہ پر پردہ ڈالنے والا، اور قابل التوب کے معنی توبہ قبول کرنے والا۔ یہ دو لفظ الگ الگ لائے گئے اگرچہ مفہوم دونوں کا تقریباً ایک معلوم ہوتا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ غافر الذنبی میں اشارہ اس طرف کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اس پر بھی قدرت ہے کہ کسی بندے کا گناہ بغیر توبہ کے بھی معاف کر دے، اور توبہ کرنے والوں کو معافی دینا دوسرا وصف ہے۔ تول کے لفظی معنی وسعت و غنا کے ہیں اور قدرت کے معنی میں بھی آتا ہے، فضل و احسان کے معنی میں بھی۔ ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا، اس آیت نے جدال فی القرآن کو کفر قرار دیا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان جدالا فی القرآن کفر، یعنی بعض جدال قرآن میں کفر ہوتے ہیں۔ اور حدیث میں ہے کہ ایک روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو شخصوں کی آواز سنی جو کسی آیت قرآن کے متعلق جھگڑ رہے تھے۔ آپ غضبناک ہو کر باہر تشریف لائے کہ آپ کے صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک سے غصے کے آثار محسوس ہو رہے تھے، اور فرمایا کہ تم سے پہلی امتیں اسی سے ہلاک ہوئی کہ وہ اللہ کی کتاب میں جدال کرنے لگی تھی۔ یہ جدال جس کو قرآن و حدیث نے کفر قرار دیا، اس سے قرآنی آیات پر طعن کرنا اور فضول قسم کے شبہات نکال کر اس میں جھگڑا ڈالنا ہے، یا کسی آیت قرآن کے ایسے معنی بیان کرنا جو دوسری آیات قرآن اور نصوص سنت کے خلاف ہوں، جو تحریف قرآن کے درجے میں ہے، ورنہ کسی مبہم یا مجمل کلام کی تحقیق یا مشکل کلام کا حل تلاش کرنا، یا کسی آیت سے احکام و مسائل کے استنباط میں باہم بحث و تحقیق کرنا اس میں داخل نہیں، بلکہ وہ تو بڑا ثواب ہے۔ فلا يغررك تقلبهم في البلاد، کفار قریش سردی میں یمن کا اور گرمی میں ملک شام کا تجارتی سفر کرتے تھے، اور حرم بیت اللہ کی خدمت کی وجہ سے ان کا سارے عرب میں احترام تھا، اس لیے اپنے سفروں میں محفوظ رہتے اور تجارتی منافع حاصل کرتے تھے، اسی سے ان کی مالداری اور ریاست قائم تھی۔ اسلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کے باوجود ان کی یہ صورت قائم رہنا ان کے لیے فخر و غرور کا سبب تھا کہ اگر ہم اللہ کے نزدیک مجرم ہوتے تو یہ نعمتیں سلب ہو جاتی،
اس سے کچھ مسلمانوں کو بھی شبہات پیدا ہونے کا امکان تھا، اس لیے اس آیت میں فرمایا کہ اللہ تعالی نے اپنی حکمت و مصلحت سے ان کو یہ چند روزہ مہلت دے رکھی ہے، اس سے آپ یا مسلمان کسی دھوکے میں نہ پڑیں۔ چند روزہ مہلت کے بعد ان پر عذاب آنے والا ہے اور یہ ریاست فنا ہونے والی ہے، جس کی ابتدا غزوہ بدر سے ہوئی اور فتح مکہ تک 6 سال کے اندر اس کا پوری طرح ظہور ہو گیا۔ الذين يحملون العرش ومن حوله، حاملان عرش فرشتے اب 4 ہیں اور قیامت کے روز 8 ہو جائیں گے، اور عرش کے گرد کتنے فرشتے ہیں ان کی تعداد اللہ ہی جانتا ہے۔ بعض روایات میں ان کی صفوں کی تعداد بتلائی ہے جو لاکھوں تک پہنچتی ہے، ان کو کروبی کہا جاتا ہے۔ یہ سب اللہ تعالی کے مقرب فرشتے ہیں۔ اس آیت میں بتلایا گیا ہے کہ سب مقرب فرشتے مومنین کے لیے، خصوصاً جو گناہوں سے تائب اور شریعت کے متبع ہو جائیں، ان کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ یا تو اللہ تعالی نے ان کو اس کام پر معمور فرمایا ہے، یا ان کی فطرت و طبیعت ہی ایسی ہے کہ وہ اللہ کے نیک بندوں کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ اسی لیے حضرت مطرف بن عبداللہ بن ابن شخیر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اللہ تعالی کے بندوں میں مومنین کے خیر خواہ سب سے زیادہ اللہ کے فرشتے ہیں۔ ان کی دعا مومنین کے لیے ایک تو یہ ہوتی ہے کہ ان کی مغفرت فرما اور عذاب جہنم سے بچا اور ہمیشہ رہنے والی جنتوں میں داخل فرما۔ اس کے ساتھ یہ دعا بھی کرتے ہیں کہ وَمَن صَلَحَ مِن آبَائِهِم وَأَزْوَاجِهِم وَذُرِّيَّاتِهِم، یعنی ان کے باپ دادوں اور ان کی بیویوں اور ان کی اولادوں میں سے جن میں صلاحیت مغفرت کی ہو، یعنی جن کا خاتمہ ایمان پر ہوا ہے، ان کو بھی انہی لوگوں کے ساتھ جنت میں داخل فرما۔ اس سے معلوم ہوا کہ ایمان تو شرط نجات ہے، ایمان کے بعد دوسرے اعمال صالحہ ہیں مسلمان کے متعلق، باپ دادے یا بیوی اور اولاد، اور اگر اس کے درجے سے نیچے بھی ہوں تو اللہ تعالی ان کے اکرام میں کم درجے کے متعلقین کو بھی جنت میں انہی کے ساتھ کر دیں گے، تاکہ ان کی خوشی و مسرت مکمل ہو جائے۔ جیسا کہ قرآن کریم کی دوسری آیت میں ارشاد ہے کہ الحقنا بهم ذریتهم، حضرت سعید بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ مومن جب جنت میں جائے گا تو اپنے باپ، بیٹے، بھائی وغیرہ کو پوچھے گا کہ وہ کہاں ہیں، اس کو بتلایا جائے گا کہ انہوں نے تمہارے جیسا عمل نہیں کیا، اس لیے وہ یہاں نہیں پہنچ سکیں گے۔ یہ کہے گا کہ میں نے جو عمل کیا تھا وہ صرف اپنے لیے نہیں بلکہ اپنے اور ان کے لیے کیا تھا، تو حکم ہوگا ان کو بھی جنت میں داخل کر دو۔ تفسیر مذری میں اس روایت کو نقل کر کے فرمایا کہ یہ موقوف حکم بحکم مرفوع ہے، اور اس بارے میں صریح ہے کہ صلاحیت جو اس آیت میں شرط قرار دی گئی ہے، اس سے مراد نفس ایمان ہے۔ ان الذين كفروا ينادون لمقت الله اكبر من مقتكم انفسكم اذ تدعون الى الايمان فتكفرون قالوا ربنا امتنا اثنتين واحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل الى خروج من سبيل ذلكم بانه اذا دعي الله وحده كفرتم وان يشرك به تؤمنوا فالحکم للہ العلی الکبیر۔ جو لوگ منکر ہیں ان کو پکار کر کہیں گے اللہ بیزار ہوتا تھا زیادہ اس سے جو تم بیزار ہوئے ہو اپنے جی سے، جس وقت تم کو بلاتے تھے یقین لانے کو، پھر تم منکر ہوتے تھے۔ بولیں گے اے رب ہمارے، تو موت دے چکا ہم کو 2 بار اور زندگی دے چکا 2 بار، اب ہم قائل ہوئے اپنے گناہوں کے، پھر اب بھی ہے نکلنے کو کوئی راہ؟ یہ تم پر اس واسطے ہے کہ جب پکارا کسی نے اللہ کو اکیلا تو تم منکر ہوتے، اور جب پکارتے اس کے ساتھ شریک کو تو تم یقین لانے لگتے۔ اب حکم وہی جو کرے اللہ سب سے اوپر بڑا۔ خلاصہ تفسیر، جو لوگ کافر ہوئے وہ جب دوزخ میں جا کر اپنے شرک و کفر اختیار کرنے پر حسرت و افسوس کریں گے،
اور خود ان کو اپنے سے سخت نفرت ہوگی، یہاں تک کہ غصے کے مارے اپنی انگلیاں کاٹ کاٹ کر کھاویں گے، جیسے کہ درر منصور میں حضرت حسن سے روایت ہے، اس وقت ان کو پکارا جاوے گا کہ جیسی تم کو اس وقت اپنے سے نفرت ہے، اس سے بڑھ کر خدا کو تم سے نفرت تھی جبکہ تم دنیا میں ایمان کی طرف بلائے جاتے تھے، پھر بلانے کے بعد تم نہیں مانا کرتے تھے۔ مقصود اس سے ان کی حسرت و ندامت میں اور زیادتی کرنا ہے۔ وہ لوگ کہیں گے کہ اے ہمارے پروردگار، ہم جو دوبارہ زندہ ہونے کا انکار کیا کرتے تھے، اب ہم کو اپنی غلطی معلوم ہو گئی، چنانچہ دیکھ لیا کہ آپ نے ہم کو دو مرتبہ مردہ رکھا، ایک مرتبہ پیدائش سے پہلے کہ ہم بے جان مادے کی صورت میں تھے، اور دوسری مرتبہ اس عالم میں آنے اور زندہ ہونے کے بعد متعارف موت سے مردہ ہوئے، اور دو مرتبہ زندگی دی، ایک دنیا کی زندگی اور دوسری آخرت کی زندگی۔ یہ چار حالتیں ہیں جن میں سے انکار تو صرف ایک یعنی آخرت کی زندگی کا تھا، مگر باقی تین حالتوں کا ذکر اس لیے کر دیا کہ وہ یقینی تھی، اور اس اقرار کا مقصد یہ تھا کہ اب چوتھی قسم بھی پہلی تین کی طرح یقینی ہو گئی۔ سو ہم اپنی خطاؤں کا، جن میں اصل مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کا انکار تھا، باقی سب اسی کی فروع تھی، اقرار کرتے ہیں، تو کیا یہاں سے نکلنے کی کوئی صورت ہے کہ دنیا میں پھر جا کر ان خطاؤں کا تدارک کر لیں؟ جواب میں ارشاد ہوگا کہ تمہارے نکلنے کی کوئی صورت نہیں ہوگی، بلکہ ہمیشہ یہیں رہنا ہوگا۔ اور وجہ اس کی یہ ہے کہ جب صرف اللہ کا نام لیا جاتا تھا یعنی توحید کا ذکر ہوتا تھا تو تم انکار کیا کرتے تھے، اور اگر اس کے ساتھ کسی کو شریک کیا جاتا تھا تو تم مان لیتے تھے۔ اس لیے فیصلہ اللہ کا کیا ہوا ہے جو عالی شان اور بڑے مرتبے والا ہے، یعنی چونکہ اللہ تعالی کے علو و کبریا کے اعتبار سے جو جرم عظیم تھا، اس لیے فیصلے میں سزا بھی عظیم ہوئی، یعنی دائمی جہنم۔ والذی یریکم آیاتہ وینزل لکم من السماء رزقا وما یتذکر الا من ینیب فادعوا اللہ مخلصین له الدین ولو کرہ الکافرون رفیع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم الطلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب وہی ہے تم کو دکھلاتا اپنی نشانیاں اور اتارتا ہے تمہارے واسطے آسمان سے روزی اور سوچ وہی کرے جو رجوع رہتا ہو سو پکارو اللہ کو خالص کر کر اس کے واسطے بندگی اور پڑے برا مانے منکر وہی ہے اونچے درجوں والا مالک عرش کا اتارتا ہے بھید کی بات اپنے حکم سے وہی ہے اونچے درجوں والا مالک عرش کا اتارتا ہے بھید کی بات اپنے حکم سے جس پر چاہے اپنے بندوں میں سے
تاکہ وہ ڈرائے ملاقات کے دن سے، جس دن وہ لوگ نکل کھڑے ہوں گے چھپی نہ رہے گی اللہ پر ان کی کوئی چیز۔ کس کا راج ہے اس دن؟ اللہ کا ہے جو اکیلا ہے دباؤ والا۔ آج بدلہ ملے گا ہر جی کو جیسا اس نے کمایا، بالکل ظلم نہیں آج، بے شک اللہ جلد لینے والا ہے حساب۔ اور خبر سنا دے ان کو اس نزدیک آنے والے دن کی، جس وقت دل پہنچیں گے گلوں کو تو وہ دبا رہے ہوں گے، کوئی نہیں گناہ گاروں کا دوست اور نہ سفارشی کہ جس کی بات مانی جائے۔ وہ جانتا ہے چوری کی نگاہ اور جو کچھ چھپا ہوا ہے سینوں میں، اور اللہ فیصلہ کرتا ہے انصاف سے، اور جن کو پکارتے ہیں اس کے سوائے نہیں فیصلہ کرتے کچھ بھی۔ بے شک اللہ جو ہے وہی ہے سننے والا دیکھنے والا۔ کیا وہ پھیرے نہیں ملک میں کہ دیکھتے انجام کیسا ہوا ان کا، جو تھے ان سے پہلے وہ تھے ان سے سخت زور میں، اور نشانیوں میں جو چھوڑ گئے زمین میں، پھر ان کو پکڑا اللہ نے ان کے گناہوں پر، اور نہ ہوا ان کو اللہ سے کوئی بچانے والا۔ یہ اس لیے کہ ان کے پاس آتے تھے ان کے رسول کھلی نشانیاں لے کر، پھر منکر ہو گئے تو ان کو پکڑا اللہ نے، بے شک وہ زور آور ہے سخت عذاب دینے والا۔ خلاصہ تفسیر، وہی ہے جو تم کو اپنی نشانیاں قدرت کی دکھاتا ہے تاکہ تم ان سے توحید پر استدلال کرو، اور وہی ہے جو آسمان سے تمہارے لیے رزق بھیجتا ہے، یعنی بارش بھیجتا ہے جس سے رزق پیدا ہوتا ہے۔ یہ بھی من جملہ مذکورہ نشانیوں کے ہے، اور ان نشانیوں سے صرف وہی شخص نصیحت قبول کرتا ہے جو خدا کی طرف رجوع کرنے کا ارادہ کرتا ہے، کیونکہ ارادہ رجوع سے غور و تعمل نصیب ہوتا ہے، اس سے حق تک رسائی ہو جاتی ہے۔ تو جب توحید پر دلائل قائم ہیں تو تم لوگ خدا کو خالص اعتقاد کر کے، یعنی توحید کے ساتھ پکارو اور مسلمان ہو جاؤ۔ گو کافروں کو ناگوار ہو، اس کی پرواہ نہ کرو، کیونکہ وہ رفیع الدرجات ہے، وہ عرش کا مالک ہے، وہ اپنے بندوں میں سے جس پر چاہے وحی یعنی اپنا حکم بھیجتا ہے تاکہ وہ صاحب وحی لوگوں کو اجتماع کے دن قیامت کے دن سے ڈرائے، جس دن سب لوگ خدا کے سامنے آ موجود ہوں گے، کہ ان کی بات خدا سے مخفی نہ رہے گی۔ آج کے روز کس کی حکومت ہوگی؟ بس اللہ ہی کی ہوگی جو یکتا اور غالب ہے۔ آج ہر شخص کو اس کے کیے ہوئے کاموں کا بدلہ دیا جاوے گا، آج کسی پر کچھ ظلم نہ ہوگا۔ اللہ تعالی بہت جلد حساب لینے والا ہے، اور اس لیے آپ ایک قریب آنے والی مصیبت کے دن یعنی روز قیامت سے ڈرائیے، جس وقت کلیجے منہ کو آ جاویں گے، غم سے گھٹ گھٹ جاویں گے۔ اس روز ظالموں یعنی کافروں کا نہ کوئی ولی دوست اور نہ کوئی سفارشی ہوگا جس کا کہا مانا جائے، اور وہ ایسا ہے کہ آنکھوں کی چوری کو جانتا ہے، اور ان باتوں کو بھی جو سینوں میں پوشیدہ ہیں، جن کو دوسرا نہیں جانتا۔ مطلب یہ ہے کہ وہ بندوں کے تمام کھلے اور چھپے اعمال سے باخبر ہے، جن پر سزا اور جزا موقوف ہے، اور اللہ تعالی ٹھیک ٹھیک فیصلہ کر دے گا۔ اور خدا کے سوا جن کو یہ لوگ پکارا کرتے ہیں، وہ کسی طرح کا بھی فیصلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ اللہ ہی سب کچھ جاننے والا، سب کچھ دیکھنے والا ہے۔ اسی طرح اللہ تعالی تمام صفات کمال سے موصوف، اور جھوٹے معبود سب سے عاری ہیں، اس لیے فیصلہ خدا تعالی کے سوا کسی کے بس میں نہیں۔ اور یہ لوگ جو ان واضح دلائل کے بعد بھی انکار کرتے ہیں، تو کیا ان لوگوں نے ملک میں چل پھر کر نہیں دیکھا کہ جو کافر لوگ ان سے پہلے ہو گزرے ہیں، اس کفر کی وجہ سے ان کا کیسا انجام ہوا؟ وہ لوگ قوت اور ان نشانوں میں جو زمین پر چھوڑ گئے ہیں، مثل عمارات و باغات وغیرہ کے، ان موجودین سے بہت زیادہ تھے۔ سو ان گناہوں کی وجہ سے خدا نے ان پر داروگیر فرمائی یعنی عذاب نازل کیا، اور ان کا کوئی خدا سے بچانے والا نہ ہوا۔ آگے ان کے گناہوں کی تفصیل ہے کہ یہ مواخصہ اس سبب سے ہوا کہ ان کے پاس ان کے رسول واضح دلیلیں یعنی معجزات، جو دلائل نبوت ہوتے ہیں، لے کر آتے رہے، پھر انہوں نے نہ مانا تو اللہ تعالی نے ان پر مواخذہ فرمایا، بے شک وہ بڑی قوت والا، سخت سزا دینے والا ہے۔
جب ان موجودہ کافروں میں بھی وہی موجبات عذاب جمع ہیں تو یہ مواخذے سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ معارف و مسائل، رفیع الدرجات، درجات سے مراد بعض حضرات نے صفات قرار دیا ہے جس سے رفیع الدرجات کے معنی ہوئے. رفیع الصفات یعنی اس کی صفات کمال سب سے زیادہ رفیع الشان ہے. ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو اپنے ظاہر پر رکھ کر یہ معنی بیان کیے کہ اس سے مراد رفعت عرش عظیم کا بیان ہے کہ وہ تمام زمینوں اور آسمانوں پر حاوی اور سب کے اوپر بمنزل چھت کے بلند ہے، جیسا کہ سورہ معارج کی آیت میں ہے، من اللہ دل معارج تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ خمسین الف سنہ. ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق اس آیت کے متعلق یہ بھی ہے کہ یہ 50,000 سال کی مقدار اس مسافت کا بیان ہے جو ساتویں زمین سے عرش تک ہے، اور اسی کو سلف و خلف کی بڑی جماعت کے نزدیک راجع قرار دیا ہے اور بیان کیا ہے کہ بہت سے علماء کے نزدیک عرش رحمان ایک یاقوت سرخ سے بنا ہے جس کا قطر اتنا بڑا ہے کہ وہ 50,000 سال کی مسافت ہے. اسی طرح اس کا ارتفاع ساتویں زمین سے 50,000 سال کی مسافت تک ہے. اور بعد حضرات مفسرین نے فرمایا کہ رفیع الدرجات بمعنی رافع الدرجات ہے، یعنی اللہ تعالی مومنین متقین کے درجات کو بلند فرمانے والا ہے، جیسا کہ قرآن کی آیت اس پر شاہد ہے، نرفع درجات من نشاء اور ہم درجات عند اللہ یوم ہم بارزون لا یخفا علی اللہ منہم. بارزون سے مراد یہ ہے کہ میدان حشر کی زمین چونکہ ایک سطح مستوی بنا دی جائے گی جس میں کوئی پہاڑ یا غار یا عمارت اور درخت نہ ہوگا جس کی آڑ ہو سکے، اس لیے سب کھلے میدان میں سامنے ہوں گے. لمن الملک اليوم، یہ کلمہ آیت مذکورہ میں یوم الطلاق اور یوم ہم بارزون کے بعد آیا ہے، اور یہ ظاہر ہے کہ یوم الطلاق ملاقات و اجتماع کا دن نفخہ ثانیہ کے بعد ہوگا. اسی طرح یوم ہم بارزون کا واقعہ بھی اس وقت ہوگا جب نفخہ ثانیہ کے بعد نئی زمین ایک سطح مستوی کی صورت میں بنا دی جائے گی جس پر کوئی آڑ پہاڑ نہ ہوگا. اس کے بعد یہ کلمہ لمن الملک لانے سے بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ حق تعالی کا یہ ارشاد نفخہ ثانیہ سے تمام خلائق کے دوبارہ پیدا ہونے کے بعد ہوگا. اس کی تائید قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے بحوالہ نحاس ایک حدیث سے پیش کی ہے جو ابو وائل نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت کی ہے، وہ یہ کہ تمام آدمی ایک صاف زمین پر جمع کیے جائیں گے جس پر کسی نے کوئی گناہ نہیں کیا ہوگا. اس وقت ایک منادی کو حکم ہوگا جو یہ ندا کرے گا لمن الملک اليوم، یعنی آج کے دن ملک کس کا ہے. اس پر تمام مخلوقات مومنین و کافرین یہ جواب دیں گے کہ للہ الواحد القہار. مومن تو اپنے اعتقاد کے مطابق خوشی و تلذذ کی صورت میں کہیں گے، اور کافر مجبور و عاجز ہونے کی بنا پر رنج و غم کے ساتھ اس کا اقرار کریں گے. لیکن دوسری بات جب آیات سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ ارشاد حق تعالی جل شانہ خود ہی اس وقت فرمائیں گے جبکہ نفخہ اولا کے بعد ساری مخلوقات فنا ہو جائیں گی، اور پھر مخصوص مقرب فرشتوں جبرائیل، میکائیل، اسرافیل اور ملک الموت علیہ السلام کو بھی موت آ جاوے گی، اور سوائے ذات حق سبحانہ و تعالی کے کوئی نہ ہوگا. اس وقت حق تعالی فرمائے گا لمن الملک اليوم، اور چونکہ اس وقت جواب دینے والا کوئی نہ ہوگا تو خود ہی جواب دیں گے للہ الواحد القہار. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ اس میں سوال کرنے والا اور جواب دینے والا صرف ایک اللہ ہی ہے. محمد بن کعب قرطبی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی یہی قول ہے، اور اس کی تائید حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اور ابن عمر رضی اللہ عنہ کی اس حدیث سے ہوتی ہے کہ قیامت کے روز اللہ تعالی ساری زمینوں کو بائیں ہاتھ میں اور آسمانوں کو داہنے ہاتھ میں لپیٹ کر فرمائیں گے میں ہی ملک اور مالک ہوں، آج
جبارین اور متکبرین کہاں ہیں؟ تفسیر درجہ منصور میں اس طرح کی دونوں روایتیں نقل کر کے کہا گیا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ کلمہ دو مرتبہ دہرایا جائے، ایک نفخہ اولا اور فنائے عالم کے وقت، دوسرا نفخہ ثانیہ اور تمام خلائق کے دوبارہ زندہ ہونے کے وقت۔ بیان القرآن میں فرمایا کہ قرآن کریم کی تفسیر اس پر موقوف نہیں کہ دو ہی مرتبہ قرار دیا جائے، بلکہ ہو سکتا ہے کہ آیات مذکورہ میں اس واقعے کا ذکر ہو جو نفخہ اولا کے بعد ہوا تھا، اس کو اس وقت حاضر فرض کر کے یہ کلمہ فرمایا گیا ہو۔ واللہ اعلم۔ یعلم خائنۃ الاعین، یعنی العین الخائنہ، خیانت نظر سے مراد یہ ہے کہ کوئی شخص لوگوں سے چرا کر ایسی چیز پر نظر ڈالے جو اس کے لیے حرام اور ناجائز ہو، جیسے کسی غیر محرم پر شہوت سے نظر کرے اور جب کسی کو دیکھے تو نظر ہٹا لے، یا اس طرح نظر ڈالے کہ جس کو دیکھنے والے محسوس نہ کریں۔ اللہ تعالی کے نزدیک یہ سب چیزیں ظاہر ہیں۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ إِلَى فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَقَارُونَ فَقَالُوا سَاحِرٌ كَذَّابٌ فَلَمَّا جَاءَهُم بِالْحَقِّ مِنْ عِنْدِنَا قَالُوا اقْتُلُوا أَبْنَاءَ الَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ وَاسْتَحْيُوا نِسَاءَهُمْ وَمَا كَيْدُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ وَقَالَ فِرْعَوْنُ ذَرُونِي أَقْتُلْ مُوسَى وَلْيَدْعُ رَبَّهُ إِنِّي أَخَافُ أَن يُبَدِّلَ دِينَكُمْ أَوْ أَن يُظْهِرَ فِي الْأَرْضِ الْفَسَادَ فَقَالَ مُوسَى إِنِّي عُذْتُ بِرَبِّي وَرَبِّكُمْ مِنْ كُلِّ مُتَكَبِّرٍ لَا يُؤْمِنُ بِيَوْمِ الْحِسَابِ وَقَالَ رَجُلٌ مُؤْمِنٌ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَكْتُمُ إِيمَانَهُ أَتَقْتُلُونَ رَجُلًا أَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللَّهُ وَقَدْ جَاءَكُمْ بِالْبَيِّنَاتِ مِنْ رَبِّكُمْ وَإِنْ يَكُ كَاذِبًا فَعَلَيْهِ كَذِبُ وَإِنْ يَكُ صَادِقًا يُصِبْكُمْ بَعْضُ الَّذِي يَعِدُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي مَنْ هُوَ مُسْرِفٌ كَذَّابٌ يَا قَوْمِ لَكُمُ الْمُلْكُ الْيَوْمَ الظَّاهِرِينَ فِي الْأَرْضِ فَمَنْ يَنْصُرُنَا مِنْ بَأْسِ اللَّهِ إِنْ جَاءَنَا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التنادي يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار وقال فرعون يا هامان ابني لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب
وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار فتذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب और हमने भेजा मूसा को अपनी निशानियां देकर और खुली सनद फिरौन और हामान और कारून के पास फिर कहने लगे ये जादूगर है झूठा फिर जब पहुंचा उनके पास लेकर सच्ची बात हमारे पास से बोले मार डालो बेटे उनके जो यकीन लाए हैं इसके साथ और जीती रखो इनकी औरतें और जो दाव है मुनकिरों का सो गलती में और बोला फिरौन मुझको छोड़ो के मार डालू मूसा को और पड़ा पुकारे अपने रब को मैं डरता हूं कि बिगाड़ दे तुम्हारा दीन या फैलाए मुल्क में खराबी और कहा मूसा ने मैं पनाह ले चुका हूं अपने और तुम्हारे रब की हर गुरूर वाले से जो यकीन न करे हिसाब के दिन का और बोला एक मर्द ईमानदार फिरौन के लोगों में जो छुपाता था अपना ईमान क्या मार डालते हो एक मर्द को इस बात पर कि कहता है मेरा रब अल्लाह है और लाया तुम्हारे पास खुली किताब और लाया तुम्हारे पास खुली निशानियां तुम्हारे रब की और अगर वो झूठा होगा तो उस पर पड़ेगा उसका झूठ और अगर वो सच्चा होगा तो तुम पर पड़ेगा कोई ना कोई वादा जो तुमसे करता है बेशक अल्लाह राह नहीं देता उसको जो है बेलिहाज झूठा ऐ मेरी कौम आज तुम्हारा राज है चढ़ रहे हो मुल्क में फिर कौन मदद करेगा हमारी अल्लाह की आफत से अगर आ गई हम पर बोला फिरौन मैं तो वही बात समझाता हूँ तुमको जो सूझी मुझको और वही राह बतलाता हूँ जिसमें भलाई है और कहा उसी ईमानदार ने ऐ कौम मेरी मैं डरता हूँ कि आए तुम पर दिन अगले फिरकों का ऐ कौम मेरी मैं डरता हूं कि आए तुम पर दिन अगले फिरकों का सा जैसे हाल हुआ कौम नूह का और आद का कौम नूह का और आद और समूद का और जो लोग उनके पीछे पीछे हुए और अल्लाह बे इंसाफी नहीं चाहता बंदों पर और ऐ कौम मेरी मैं डरता हूं कि तुम पर आए दिन हाँक पुकार कर जिस दिन भागोगे पीठ फेर कर कोई नहीं तुमको अल्लाह से बचाने वाला और जिसको गलती में डाले अल्लाह तो कोई नहीं उसको सुझाने वाला और तुम्हारे पास आ चुका है यूसुफ इससे पहले खुली बातें लेकर फिर तुम रहे धोखे ही में इन चीजों से जो वो तुम्हारे पास लेकर आया यहां तक कि जब मर गया लगे कहने हरगिज न भेजेगा अल्लाह इसके बाद कोई रसूल इसी तरह भटकाता है अल्लाह उसको जो हो बेबाक शक करने वाला वो जो के झगड़ते हैं अल्लाह की बातों में बगैर किसी सनद के जो पहुंची हो उनको बड़ी बेजारी है अल्लाह के यहाँ और ईमानदारों के यहाँ इसी तरह मुहर कर देता है अल्लाह हर दिल पर गुरूर वाले सरकश के और बोला फिरौन के ए हमान बना मेरे वास्ते एक ऊंचा महल शायद मैं जा पहुंचूं रस्तों में आसमानों के फिर झांक कर देखूं मूसा के माबूद को और मेरी अटकल में तो वो झूठा है और इसी तरह
بھلے دکھلا دیے فرعون کو اس کے برے کام اور روک دیا گیا سیدھی راہ سے، اور جو داو تھا فرعون کا سو تباہ ہونے کے واسطے، اور کہا اسی ایماندار نے اے قوم راہ چلو میری، پہنچا دوں تم کو نیکی کی راہ پر، اے میری قوم یہ جو زندگی ہے دنیا کی سو کچھ برت لینا ہے، اور وہ گھر جو پچھلا ہے وہی ہے جم کر رہنے کا گھر، جس نے کی ہے برائی تو وہی بدلہ پائے گا اس کی برابر، اور جس نے کی ہے بھلائی مرد ہو یا عورت اور وہ یقین رکھتا ہو سو وہ لوگ جائیں گے بہشت میں، روزی پائیں گے وہاں بے شمار، اور اے قوم مجھ کو کیا ہوا ہے بلاتا ہوں تم کو نجات کی طرف، اور تم بلاتے ہو مجھ کو آگ کی طرف، تم بلاتے ہو مجھ کو کہ منکر ہو جاؤں اللہ سے اور شریک ٹھہراؤں اس کا اس کو جس کی مجھ کو خبر نہیں، اور میں بلاتا ہوں تم کو اس زبردست گناہ بخشنے والے کی طرف، آپ ہی ظاہر ہے کہ جس کی طرف تم مجھ کو بلاتے ہو اس کا بلاوا کہیں نہیں دنیا میں اور نہ آخرت میں، اور یہ کہ ہم کو پھر جانا ہے اللہ کے پاس، اور یہ کہ زیادتی والے وہی ہیں دوزخ کے لوگ، سو آگے یاد کرو گے جو میں کہتا ہوں تم کو، اور میں سونپتا ہوں اپنا کام اللہ کو، سو آگے یاد کرو گے جو میں کہتا ہوں تم کو اور میں سونپتا ہوں اپنا کام اللہ کو، بے شک اللہ کی نگاہ میں ہیں سب بندے۔ پھر بچا لیا موسیٰ کو اللہ نے برے داؤ سے جو وہ کرتے تھے، اور الٹ پڑا فرعون والوں پر بری طرح کا عذاب، وہ آگ ہے کہ دکھلائے دیتے ہیں ان کو صبح اور شام، اور جس دن قائم ہوگی قیامت حکم ہوگا داخل کرو فرعون والوں کو سخت سے سخت عذاب میں۔ خلاصہ تفسیر، اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنے احکام اور کھلی دلیل یعنی معجزہ دے کر فرعون اور حامان و قارون کے پاس بھیجا، تو ان لوگوں میں سے بعض نے یا کل نے کہا کہ نعوذ باللہ یہ جادوگر اور جھوٹا ہے، جادوگر معجزے میں کہا اور کذاب دعوی نبوت و احکام میں کہا، یہ قول فرعون حامان اور قارون تین کی طرف منسوب کیا گیا ہے، مگر قارون چونکہ بنی اسرائیل میں سے تھا اور بظاہر موسیٰ علیہ السلام پر ایمان رکھتا تھا اس کا ان کو ساحر کہنا بظاہر مستبعد ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ یہ اس وقت بھی منافق ہو، موسیٰ علیہ السلام پر ظاہر میں ایمان کا دعویٰ کرتا ہو حقیقتا نہ ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ یہ قول صرف فرعون و حامان کا ہو، تغلیباً تینوں کی طرف نسبت کر دی گئی ہو، پھر اس کے بعد جب وہ عام لوگوں کے پاس دین حق جو ہماری طرف سے تھا لے کر آئے جس پر بعض لوگ مسلمان بھی ہو گئے، تو ان مذکور لوگوں نے بطور مشورے کے کہا کہ جو لوگ ان کے ساتھ ہو کر ایمان لے آئے ہیں ان کے بیٹوں کو قتل کر ڈالو تاکہ ان کی جمعیت اور قوت نہ بڑھ جائے، جس سے اندیشہ زوال سلطنت کا ہے، اور چونکہ عورتوں سے ایسا اندیشہ نہیں و نیز ہمارے گھروں میں خدمت گاری کے لیے ان کی ضرورت ہے، اس لیے ان کی لڑکیوں کو زندہ رہنے دو۔ غرض انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کے غلبے کا خطرہ محسوس کر کے انسداد کی یہ تدبیر کی، اور ان کافروں کی تدبیر محض بے اثر رہی، چنانچہ آخر میں موسیٰ علیہ السلام غالب آئے، بنی اسرائیل کے نوزائیدہ لڑکوں کے قتل کا حکم ایک تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت سے پہلے دیا گیا تھا، جس کے نتیجے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دریا میں ڈالنے کی نوبت آئی اور قدرت نے اس بچے کو خود فرعون کے گھر میں پلوایا۔ یہ دوسرا فیصلہ ان کے لڑکوں کو قتل کرنے کا موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش اور نبوت کے بعد اس وقت کا ہے جبکہ ان کے معجزات دیکھ کر آل فرعون نے یہ خطرہ محسوس کیا کہ ان کا جتھا بڑھ گیا تو ہماری سلطنت کی خیر نہیں۔ پھر یہ کسی روایت میں نظر سے نہیں گزرا کہ اس وقت یہ قتل غلمان کا قانون نافذ ہوا یا نہیں۔ پھر اس کے بعد خود موسیٰ علیہ السلام کے قتل کے بارے میں گفتگو ہوئی اور فرعون نے اہل دربار سے کہا کہ مجھ کو چھوڑو، میں موسیٰ کو قتل کر ڈالوں، اور اس کو چاہیے کہ اپنے رب کو مدد کے لیے پکارے، مجھ کو اندیشہ ہے کہ وہ کہیں تمہارا دین نہ بدل ڈالے یا ملک میں کوئی فساد نہ پھیلا دے، کہ ایک ضرر دین کا ہے اور دوسرا ضرر دنیا کا۔ اور فرعون کا یہ کہنا کہ مجھ کو چھوڑو یا تو اس وجہ سے ہے کہ اہل دربار نے شاید اس لیے قتل کی رائے نہ دی ہوگی کہ اس کو مصلحت ملکی کے خلاف سمجھا ہوگا،
کہ عام چرچا ہوگا کہ ایک بے سر و سامان شخص سے ڈر گئے، اور یہ کہنا بطور تمویہ کی ہے کہ عام سننے والے یہ سمجھیں کہ اب تک ان کے قتل میں تاخیر مشیروں کے روکنے کے سبب سے ہوئی، گو واقعے میں قتل پر خود اس کو جرات نہ تھی، کیونکہ دل میں تو معجزات سے یقین ہو ہی گیا تھا، اس لیے اس کو خطرہ تھا کہ ان کو قتل کیا تو کسی آسمانی عذاب و بلا میں مبتلا ہو جاؤں گا، مگر اپنے خوف کو درباریوں کے سر ڈالنے کے لیے ایسا کہا، اور اسی طرح وَلْيَدْعُ رَبَّهُ کہنا بھی لوگوں پر اپنی بہادری جتلانے کے لیے ہوگا، اگرچہ دل اندر سے تھررا رہا ہو، اور موسیٰ علیہ السلام نے جو یہ بات سنی خواہ بالمشافہ سنی ہو یا بالواسطہ، تو انہوں نے کہا میں اپنے اور تمہارے یعنی سب کے پروردگار کی پناہ لیتا ہوں، ہر خر دماغ شخص کے شر سے جو روز حساب پر یقین نہیں رکھتا اور اس لیے حق کا مقابلہ کرتا ہے۔ اور اس مجلس مشورہ میں ایک مومن شخص نے جو کہ فرعون کے خاندان میں سے تھے اور اب تک اپنا ایمان پوشیدہ رکھتے تھے، یہ مشورہ سن کر لوگوں سے کہا کیا تم ایک شخص کو محض اس بات پر قتل کرتے ہو کہ وہ کہتا ہے کہ میرا پروردگار اللہ ہے، حالانکہ وہ تمہارے رب کی طرف سے اس دعوے پر دلیلیں بھی لے کر آیا ہے، یعنی معجزات بھی دکھلاتا ہے جو دلیل ہے صدق دعوی نبوت کی، اور دلیل موجود ہوتے ہوئے صاحب دلیل کی مخالفت کرنا اور مخالفت بھی اس درجے کی قتل کا قصد کیا جاوے نہایت نازیبا ہے، اور اگر بالفرض وہ جھوٹا ہی ہو تو اس کا جھوٹ اسی پر پڑے گا اور آپ ہی اللہ کی طرف سے رسوا ہو جائے گا، قتل کرنے کی کیا ضرورت، اور اگر وہ سچا ہوا تو وہ جو کچھ پیشن گوئی کر رہا ہے کہ ایمان نہ لانے کی صورت میں ایسا ایسا عذاب ہوگا، اس میں سے کچھ تو تم پر ضرور ہی پڑے گا، تو اس صورت میں قتل کرنے سے اور زیادہ بلا اپنے سر پر لینا ہے، غرض اس کے کذب کی صورت میں قتل فضول اور صدق کی صورت میں مضر ہے، پھر ایسا فعل کیوں کیا جاوے، اور قاعدہ کلیہ ہے کہ بے شک اللہ تعالی ایسے شخص کو مقصود تک نہیں پہنچاتا جو اپنی حد سے گزر جانے والا اور بہت جھوٹ بولنے والا ہو، یعنی برائے چندے اس کی بات چل جاوے تو ممکن ہے، مگر انجام کار اس کی ناکامی یقینی ہے۔ بس اس قاعدہ کلیہ کے اعتبار سے اگر موسیٰ علیہ السلام بالفرض کاذب ہو تو بوجہ اس کے کہ جھوٹا دعویٰ نبوت کا بہت بڑا گناہ ہے اور سخت جرات ہے، ایسے کاذب مفتری کو بھی اگر مقہور و ہلاک نہ کیے جاوے تو مخلوق کو خود شبہ اور التباس میں مبتلا کرنا لازم آتا ہے، اور یہ عقلاً حق تعالی سے نہیں ہو سکتا، اس لیے ضروری ہے کہ یہ مغلوب و رسوا ہوں گے، پھر حاجت قتل کیا ہے، اور اگر صادق ہیں تو تم لوگ بالیقین کاذب ہو اور کذب میں مصرف بھی ہو کہ فرعون کی خدائی کے دعوے دار ہو، اور مصرف کذاب کو کامیابی ہوتی نہیں، پس تم لوگ قتل میں کامیاب نہ ہوگے، یا تو قدرت نہ ہوگی یا اس کا اخیر نتیجہ برا ہوگا، بہرحال دونوں شقوں کا مقتدی یہی ہوا کہ ان کو قتل نہ کیا جاوے، اور اس پر یہ شبہ نہ کیا جاوے کہ اس سے تو یہ لازم آتا ہے کہ کبھی کسی مفسد کو قتل نہ کیا جاوے، جواب یہ ہے کہ یہ تقریر اس صورت میں ہے جہاں کاذب ہونے یا صادق ہونے میں شبہ ہو، اور معجزات سے اقل درجہ احتمال صدق ضرور تھا، اور جہاں دلائل قطعیہ سے کذب متعقن ہو وہاں ایسا نہیں ہوگا، اور گو اس مومن کو موسیٰ علیہ السلام کی صدق کا پورا یقین تھا، مگر اس طرز سے گفتگو کرنا لوگوں کی طبیعت کی رعایت سے تھا کہ وہ کچھ غور کرنے پر آمادہ ہو جائیں۔ آگے بھی اسی قتل سے روکنے کے متعلق مضمون ہے کہ اے میرے بھائیوں، آج تو تمہاری سلطنت ہے کہ اس سرزمین میں تم حاکم ہو، سو خدا کے عذاب میں ہماری کون مدد کرے گا اگر ان کے قتل کرنے سے وہ ہم پر آ پڑا، جیسا کہ ان کے سچے ہونے کی صورت میں اس کا احتمال ہے۔ فرعون نے تقریر سن کر جواب میں کہا کہ میں تو تم کو وہی رائے دوں گا جو خود سمجھ رہا ہوں کہ ان کا قتل ہی مناسب ہے، اور میں تم کو عین طریق مصلحت بتلاتا ہوں، اور اس مومن نے جب دیکھا کہ نصیحت میں نرمی اور رعایت خیال مخاطب سے کام نہیں چلتا تو اب تحدید و تخویف سے کام لیا اور کہا صاحبوں، مجھے تمہاری نسبت دوسری امتوں کے سے روز بد کا اندیشہ ہے، جیسا کہ قوم نوح اور عاد اور ثمود اور بعد والوں یعنی قوم لوط وغیرہ کا حال ہوا تھا، اور خدا تعالیٰ تو بندوں پر کسی طرح کا ظلم نہیں کرنا چاہتا،
लेकिन जब तुम हरकतें ही ऐसी करोगे तो जरूर ही अपनी सजा को पहुंचोगे। और ये डराना था अजाब दुनिया से, आगे तहदीद है अजाब आखिरत से कि साहिबो मुझको तुम्हारी निस्बत उसका अंदेशा है जिसमें कसरत से निदाएं होंगी, यानी वो दिन मुश्तमिल है वाकयात अजीमा पर, क्योंकि निदाओं की कसरत यानी एक दूसरे को आवाज देना वाकयात के अजीम होने में होता है। चुनाचे सबसे अव्वल आवाज सूर फूंकने की होगी जिससे मुर्दे जिंदा होंगे। औला तआला يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق एक निदा हिसाब के लिए होगी। قال تعالى يوم ندعو كل أناس بإمامهم एक निदा एक तनादी यानी एक दूसरे को निदा करना बाहम अहले जन्नत व अहले नार में होगा। قال تعالى في الأعراف ونادى أصحاب النار एक निदा अखीर में मौत को बशकल दुम्बा ज़िबह करने के वक्त होगी, जैसा हदीस में है या अहल जन्ना खुलूद ला मऊत, या अहल जन्ना खुलूद ला मऊत व या अहल नार खुलूद ला मऊत। और आगे इस दिन की एक हालत बयान की गई है कि जिस रोज मौकफ हिसाब से पुश्त फेर कर दोजख की तरफ लौटोगे। कजा फिसर अलबगवी, और इस वक्त तुमको खुदा के अजाब से कोई बचाने वाला न होगा। और इस मजमून का तकाजा हिदायत कबूल करने का है, लेकिन जिसको खुदा ही गुमराह करे उसको कोई हिदायत करने वाला नहीं। और आगे तौबीख व तंबीह है इस पर कि मूसा अलैहिस्सलाम से पहले एक और पैगंबर की भी तकजीब कर चुके हैं, यानी इससे कबल तुम लोगों के पास यूसुफ अलैहिस्सलाम दलाइल तौहीद व नबूवत के लेकर आ चुके हैं, यानी इसी कौम क़िब्त में जिनमें से तुम भी हो और आबाए साबिकीन से तुम तक भी इनकी खबर मुतवातिरन पहुंची है, तो तुम इन उमूर में भी बराबर शक व इनकार ही में रहे जो वो तुम्हारे पास लेकर आए थे, हत्ता कि जब उनकी वफात हो गई तो तुम कहने लगे कि बस अब अल्लाह किसी रसूल को न भेजेगा। ये कौल बतौर शरारत के था, मतलब ये कि अव्वल तो यूसुफ भी रसूल न थे, और अगर बिलफर्ज थे भी तो जब एक को न माना तो अल्लाह मियां कहेंगे कि दूसरे को भेजने से क्या फायदा, तो हमेशा के लिए झगड़ा पाक हो गया। मकसूद असली इससे नफी मसला रिसालत की है, जैसा कि अगले कौल से मालूम होता है कि जिस तरह इस मसले में तुम गलतकार हो इसी तरह अल्लाह ताला आपे से बाहर हो जाने वाले और शुबहात में गिरफ्तार रहने वालों को गलती में डाले रखता है। जो बिला किसी सनद के जो उनके पास मौजूद हो खुदा की आयतों में झगड़े निकाला करते हैं, इस कजबहसी से खुदा ताला को बड़ी नफरत है और मोमिनीन को भी। और जिस तरह तुम्हारे दिलों पर मोहर लगा रखी है इसी तरह अल्लाह ताला हर मगरूर जाबिर के पूरे कल्ब पर मोहर कर देता है कि इसमें असलन गुंजाइश हक फहमी की नहीं रहती। ये तकरीर थी इन मोमिन बुजुर्ग की जो फिरौन के खानदान में से हैं और अब तक ईमान का इजहार नहीं किया था, और इस तकरीर से इन बुजुर्ग का कितमान ईमान जाता रहा, ख्वा अव्वल तकरीर से ख्वा बाद की तकरीर से, यानी या कौमी इन्नी अखाफु अलैकुम मिथ्ल यौमिल अहज़ाब। और जाहिर शक अव्वल है लिकौलिह तआला वक़द जाअकुम बिल बय्यिनात। और फिरौन ने जो तकरीर लाजवाब सुनी तो इस मोमिन को कुछ जवाब दे न सका, अपनी जहालत कदीमा पर बजरों में खुद हुज्जत कायम करने के लिए हामान से कहा, ए हामान मेरे लिए एक बुलंद इमारत बनवाओ, मैं इस पर चढ़कर देखूंगा, शायद मैं आसमान पर जाने की राहों तक पहुंच जाऊं, फिर वहां जाकर मूसा के खुदा को देखूं भालू, और मैं तो मूसा को इसके दावे में झूठा समझता हूं। आगे फिरौन की मजीद बदकिरदारी का जिक्र है,
اور اسی طرح فرعون کی اور بدکاریاں بھی اس کو مستحسن معلوم ہوئی تھی اور سیدھے رستے سے رک گیا اور موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں بڑی بڑی تدبیریں کی، مگر فرعون کی ہر تدبیر غارت ہی گئی، کسی میں کامیاب نہ ہوا۔ اور اس مومن نے جب دیکھا کہ فرعون سے کوئی معقول جواب نہیں بن پڑا تو پھر مقرر کہا کہ اے بھائیو، تم میری راہ پر چلو، میں تم کو ٹھیک ٹھیک راستہ بتلاتا ہوں۔ یعنی فرعون نے جو کہا تھا کہ میں تمہیں سبیل الرشاد کی ہدایت کرتا ہوں، اس کا بتایا ہوا راستہ ہرگز سبیل الرشاد یعنی ہدایت کا راستہ نہیں، بلکہ سبیل الرشاد میرا بتلایا ہوا راستہ ہے۔ اے بھائیو، یہ دنیاوی زندگی محض چند روزہ ہے، اور اصل ٹھہرنے کا مقام تو آخرت ہے، جہاں بدلہ دینے کا یہ قانون ہے کہ جو شخص گناہ کرتا ہے تو اس کو برابر سرابر ہی بدلہ ملتا ہے، اور جو نیک کام کرتا ہے، خواہ مرد ہو یا عورت، بشرط یہ کہ مومن ہو، ایسے لوگ جنت میں جاویں گے اور وہاں ان کو بے حساب رزق ملے گا۔ اور اس تقریر کے وقت اس مومن آل فرعون کو یہ محسوس ہوا کہ یہ لوگ میری باتوں پر تعجب کر رہے ہیں، اور بجائے میری بات ماننے کے مجھ کو ہی اپنے طریق کفر کی طرف بلانا چاہتے ہیں۔ اس لیے یہ بھی کہا کہ اے میرے بھائیوں، یہ کیا بات ہے کہ میں تم کو طریق نجات کی طرف بلاتا ہوں اور تم مجھ کو طریق دوزخ کی طرف بلاتے ہو؟ یعنی تم مجھ کو اس بات کی طرف بلاتے ہو کہ معاذ اللہ میں خدا کے ساتھ کفر کروں اور ایسی چیز کو اس کا ساجی بناؤں جس کے ساجی ہونے کی میرے پاس کوئی دلیل بھی نہیں، اور میں تم کو خدا زبردست خطا بخش کی طرف بلاتا ہوں۔ یقینی بات ہے کہ تم جس چیز کی عبادت کی طرف مجھ کو بلاتے ہو، وہ نہ تو دنیا ہی میں کسی دنیاوی حاجت کے لیے پکارے جانے کے لائق ہے، اور نہ دفع عذاب کے لیے آخرت ہی میں۔ اور یقینی بات ہے کہ ہم سب کو خدا کے پاس جانا ہے، اور یقینی بات ہے کہ جو لوگ دارۂ عبودیت سے نکل رہے ہیں، جیسے غیر اللہ کی پرستش کرنے والے، وہ سب دوزخی ہیں، وہ سب دوزخی ہوں گے۔ سو اب تو میرا کہنا تمہارے جی کو نہیں لگتا، مگر آگے چل کر تم میری بات کو یاد کرو گے۔ اور چونکہ اس مومن کو یہ احتمال پہلے سے ہے کہ یہ لوگ اس نصیحت پر میرے خلاف ہو جائیں اور تکلیف پہنچائیں، اور ممکن ہے کہ اس وقت کچھ آثار و علامت دھمکی کے بھی ان کی طرف سے سامنے آئے ہوں، اس لیے یہ بھی کہا کہ میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرتا ہوں، خدا تعالی سب بندوں کا خود نگراں ہے، میں تم سے بالکل نہیں ڈرتا۔ پھر خدا تعالی نے اس مومن کو ان کی مضر تدبیروں سے محفوظ رکھا، چنانچہ وہ ان کی ایذاؤں سے محفوظ رہا، اور حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ کے قول کے مطابق اس کو بھی موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ غرق سے نجات ہوئی، اور فرعون والوں پر ما فرعون کے تکلیف دینے والا عذاب نازل ہوا، جس کا بیان یہ ہے کہ وہ لوگ برزخ میں صبح و شام آگ کے سامنے لائے جاتے ہیں، اور ان کو بتلایا جاتا ہے کہ تم قیامت کے روز اس میں داخل ہوگے، اور جس روز قیامت قائم ہوگی، حکم ہوگا کہ فرعون والوں کو ما فرعون کے نہایت سخت عذاب میں داخل کرو۔ معارف و مسائل۔ مؤمن آل فرعون، اوپر جا بجا منکرین توحید و رسالت کی وعید و تحدید کے ضمن میں کفار کا خلاف و عناد مذکور ہوا ہے، جس سے طبعی طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حزن و ملال ہوتا تھا۔ آپ کی تسلی کے لیے مذکور صدر تقریباً دو رکوع میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا قصہ ذکر کیا گیا ہے۔ اس قصے میں ایک طویل مکالمہ فرعون اور قوم فرعون کے ساتھ اس بزرگ شخص کا ہے، جو خود آل فرعون میں ہونے کے باوجود حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزات دیکھ کر ایمان لے آیا تھا، مگر وہ مصلحت اپنے ایمان کو اس وقت تک چھپا رکھا تھا۔ اس مکالمے کے وقت اس کے ایمان کا بھی حتمی اعلان ہو گیا۔ ائمہ تفسیر میں سے مقاتل رحمۃ اللہ علیہ اور سدی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت حسن رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ فرعون کا چچا زاد بھائی تھا، اور یہ وہی شخص تھا جس نے اس وقت جبکہ قبطی کے قتل کے واقعے میں اس کے قصاص کے طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کا مشورہ دربار فرعون میں ہو رہا تھا، تو یہی شہر کے کنارے سے دوڑ کر آیا اور موسیٰ علیہ السلام کو خبر دے کر مشورہ دیا کہ مصر سے باہر چلے جائیں۔
जिसका वाक्य सूरह कसस में हक तआला जल्ल शानहू ने बयान फरमाया है। وَجَاءَ رَجُلٌ مِّنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ يَسْعَى اس مومن آل فرعون کا نام بعض نے حبیب بتلایا ہے مگر صحیح یہ ہے کہ حبیب اس شخص کا نام ہے جس کا قصہ سورہ یاسین میں آیا ہے۔ اس کا نام شمعان ہے، سہیلی نے اس نام کو اسحا قرار دیا ہے اور دوسرے حضرات نے اس کا نام حزقیل بتلایا ہے۔ طالبی نے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے یہی قول نقل کیا ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صدیقین چند ہیں، ایک حبیب نجار جس کا قصہ سورہ یاسین میں ہے، دوسرا مومن آل فرعون، تیسرے ابو بکر، اور وہ ان سب میں افضل ہیں رضی اللہ عنہ۔ یکتم ایمانہ، اس سے معلوم ہوا کہ کوئی شخص اگر لوگوں کے سامنے اپنے ایمان کا اظہار نہ کرے، دل سے اعتقاد پختہ رکھے تو وہ مومن ہے، مگر نصوص سریعہ سے یہ ثابت ہے کہ ایمان کے مقبول ہونے کے لیے صرف دل کا یقین کافی نہیں بلکہ زبان سے اقرار کرنا شرط ہے۔ جب تک زبان سے اقرار نہ کرے گا مومن نہ ہوگا۔ البتہ زبان کا اقرار لوگوں کے سامنے اعلان کے ساتھ کرنا ضروری نہیں، اس کی ضرورت صرف اس وجہ سے ہے کہ جب تک لوگوں کو اس کے ایمان کا علم نہیں ہوگا وہ اس کے ساتھ مسلمانوں اس کے ساتھ معاملہ مسلمانوں جیسا نہ کر سکیں گے۔ مؤمن من آل فرعون نے اس مکالمے میں آل فرعون اور فرعون کے مختلف عنوانات سے حق اور ایمان کی طرف بلایا، اور وہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے درپے تھے ان کو اس سے باز رکھا۔ یا قوم انی اخاف علیکم یوم التناد، تناد بکسر دال مخفف ہے تنادی کا، جس کے معنی ہے باہم ایک دوسرے کو ندا اور آواز دینے کے۔ قیامت کے روز کو یوم التناد اس لیے کہا گیا کہ اس روز بے شمار ندائیں اور آوازیں ہوں گی، جن کا کچھ ذکر خلاصہ تفسیر میں آ چکا ہے، اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب قیامت کا دن ہوگا تو اللہ کا ایک منادی ندا دے گا کہ اللہ کے مخالف لوگ کھڑے ہو جائیں۔ اس سے مراد وہ لوگ ہوں گے جو تقدیر کا انکار کرتے تھے، اور پھر اصحاب جنت دوزخ والوں کو اور دوزخ والے اصحاب جنت کو اور اصحاب اعراف دونوں کو ندا دے کر اپنی اپنی باتیں کریں گے، اور اس وقت ہر خوش نصیب اور بد نصیب کا نام مع ولدیت لے کر ان کے نتیجے کا اعلان کیا جائے گا کہ فلاں ابن فلاں سعید و کامیاب ہو گیا، اس کے بعد شقاوت کا کوئی احتمال نہ ہی رہا، اور فلاں بن فلاں شقی و بدبخت ہو گیا، اب اس کی نیک بختی کا کوئی احتمال نہیں رہا۔ مسند بزار و بیقہی میں حضرت انس رضی اللہ عنہ کی روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ سعادت و شقاوت کا اعلان وزن اعمال کے بعد ہوگا۔ اور حضرت ابو حازم اعرج رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ اپنے نفس کو مخاطب کر کے فرمایا کرتے تھے کہ اے عارج، قیامت کے روز ندا دی جائے گی کہ فلاں قسم کے گناہ کرنے والے کھڑے ہو جائیں، تو ان کے ساتھ کھڑا ہوگا، کہ پھر ندا دی جائے گی کہ فلاں قسم کے گناہ کرنے والے کھڑے ہوں تو ان کے ساتھ بھی کھڑا ہوگا، پھر ندا دی جائے گی کہ فلاں قسم کے گناہ کرنے والے کھڑے ہوں تو ان کے ساتھ بھی کھڑا ہوگا، اور میں سمجھتا ہوں ہر گناہ کے اعلان کے وقت تجھے ان کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا، کیونکہ تو نے ہر قسم کے گناہ جمع کر رکھے ہیں۔ یوم تولون مدبرین، یعنی جب تم پشت پھیر کر لوٹو گے۔ خلاصہ تفسیر میں بحوالہ امام بغوی اس کے معنی یہ بیان ہوئے ہیں کہ یہ اس حالت کا بیان ہے جب مجرمین موقف حساب سے جہنم کی طرف لے جائے جائیں گے۔ اس کا حاصل یہ ہے کہ پہلے یہ ندائیں اور اعلانات جن کا ذکر یوم التناد کی تفسیر میں اوپر ہوا ہے وہ سب ہو چکیں گے، اس کے بعد یہ لوگ موقف حساب سے مڑ کر جہنم کی طرف لے جائے جائیں گے۔ اور بعض حضرات مفسرین کے نزدیک یہ حال دنیا میں نفخہ اولا کے وقت کا بیان کیا گیا ہے کہ جب پہلا سور پھونکا جائے گا اور زمین پھٹے گی تو یہ لوگ ادھر ادھر بھاگیں گے، مگر ہر طرف فرشتوں کا پہرہ ہوگا، کہیں نکلنے کا راستہ نہ ہوگا۔ حضرات کے نزدیک یوم التناد سے مراد بھی نفخہ اولا کا وقت ہے کہ اس میں ہر طرف سے چیخو پکار ہوگی۔ آیت کی دوسری قرآت سے اس کی تائید ہوتی ہے جو حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ اور ضحاک رحمۃ اللہ علیہ سے منقول ہے،
کہ یوم التنات کو بدال شد مشدد پڑھتے تھے جو نت مستر سے مشتق ہے جس کے معنی بھاگنے کے ہیں. تو یوم التنات کے معنی بھی اس تفسیر کی روح سے بھاگنے کا دن ہوئے اور تولون مدبرین اسی کی تشریح ہوئی. تفسیر مظہری میں ایک طویل حدیث بحوالہ ابن جریر اور مسند ابو جعلی اور بیقہی اور مسند عبد بن حمید وغیرہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے نقل کی ہے جس میں قیامت کے روز سور کے تین نفخوں کا ذکر ہے. پہلا نفخہ فضا اور دوسرا نفخہ اسفعاق, تیسرا نفخہ نشر. نفخہ فضا سے ساری مخلوق میں گھبراہٹ اور اضطراب پیدا ہوگا, یہی نفخہ اور طویل ہو کر نفخہ اسفعاق بن جائے گا جس سے سب بے ہوش ہو جائیں گے پھر مر جائیں گے. عام طور پر ان دونوں نفخوں کے مجموعے کو نفخہ اولا کہا گیا ہے, جس کی وجہ ظاہر ہے کہ یہ ایک ہی نفخے کے وقت دو کیفیتیں ہوں گی, پہلی فضا دوسری اسفعاق. اس حدیث میں بھی نفخہ فضا کے وقت لوگوں کے ادھر ادھر بھاگنے کا ذکر کر کے فرمایا ہے, وَهُوَ الَّذِي يَقُولُ اللَّهُ يَوْمَ التَّنَادِ, جس سے معلوم ہوا کہ آیت میں یوم التناد سے مراد پہلے نفقہ کے وقت لوگوں کا مستر بانہ ادھر ادھر دوڑنا ہے, مستر بانہ ادھر ادھر دوڑنا ہے. واللہ سبحانہ وتعالی عالم. كَذَلِكَ يَطْبَعُ اللَّهُ عَلَى كُلِّ قَلْبِ مُتَكَبِّرٍ جَبَّارٍ, یعنی جس طرح فرعون و حامان کے قلوب نے موسیٰ علیہ السلام اور مومن آل فرعون کی نصیحتوں سے کوئی اثر نہیں لیا, اسی طرح اللہ تعالیٰ مہر کر دیتے ہیں ہر ایسے شخص کے قلب پر جو متکبر اور جبار ہو. متکبر تکبر کرنے والا, اور جبار کے معنی ظالم قاتل, جس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ اس میں نور ایمان داخل نہیں ہوتا اور اس کو اچھے برے کی تمیز نہیں رہتی. ایک قرآت میں متکبر اور جبار کو قلب کی صفت قرار دیا ہے, وجہ یہ ہے کہ تمام اخلاق و اعمال کا منبع اور سرچشمہ قلب ہی ہے, ہر اچھا برا عمل قلب ہی سے پیدا ہوتا ہے. اسی لیے حدیث میں فرمایا کہ انسان کے بدن میں گوشت کا ٹکڑا یعنی دل ایسا ہے جس کے درست ہونے سے سارا بدن درست ہو جاتا ہے اور اس کے خراب ہونے سے سارا بدن خراب ہو جاتا ہے. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا, صرح کے معنی بلند تعمیر کے ہیں. ظاہر اس کا یہ ہے کہ فرعون نے اپنے وزیر حامان کو حکم دیا کہ ایسی بلند تعمیر بناؤ جو آسمان کے قریب تک چلی جائے, جس پر جا کر میں خدا کو جھانک کر دیکھ لوں. یہ احمقانہ خیال جو کوئی ادنا سمجھ کا آدمی بھی نہیں کر سکتا, سلطنت مصر کے مالک فرعون کا یا تو واقعی ہے جو اس کی انتہائی بے وقوفی اور حماقت کی دلیل ہے, اور وزیر نے اگر اس کی تعمیل کی تو وزیر چنی شہر یار چنی کا مستحق ہے, مگر کسی بھی والی ملک سے ایسے احمقانہ تصور کی امید نہیں کی جا سکتی. اس لیے بعض حضرات مفسرین نے کہا کہ یہ تو وہ بھی جانتا تھا کہ کتنی ہی بلند تعمیر کر لے بنا لے وہ آسمان تک نہیں پہنچ سکتا, مگر اپنے لوگوں کو بے وقوف بنانے اور دکھانے کے لیے حرکت کی تھی. پھر کسی صحیح اور قوی روایت سے ثابت نہیں کہ ایسا کوئی محل عالی شان بلند تعمیر ہوا یا نہیں. قرطبی علیہ الرحمہ نے نقل کیا ہے کہ یہ بلند تعمیر کرائی گئی تھی جو بلندی پر پہنچتے ہی منہدم ہو گئی. دارالعلوم دیوبند کے پہلے صدر مدرس مولانا محمد یعقوب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد خاص میرے والد ماجد مولانا محمد یاسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے استاد موصوف سے نقل کر کے فرمایا کہ اس قصر بلند کے منہدم ہونے کے لیے ضروری نہیں کہ کوئی آسمانی عذاب آیا ہو, بلکہ ہر تعمیر کی بلندی اس کی بنیادوں کے تحمل پر موقوف ہوتی ہے. اس نے کتنی بھی گہری بنیاد رکھی ہو مگر ایک حد تک ہی گہری ہوگی. جب اس کے اوپر تعمیر چڑھاتا ہی چلا گیا تو لازم تھا کہ جب اس کی بنیادوں کے تحمل سے زیادہ ہو جائے تو منہدم ہو جائے. اس سے فرعون و حامان کی دوسری بے وقوفی ثابت ہوئی. واللہ اعلم. فتذکرون ما اقول لکم وافوض امری الی اللہ
إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ. یہ مومن آل فرعون کا آخری کلام ہے جو اپنی قوم کو حق کی طرف بلانے کے سلسلے میں کیا گیا، جس میں اظہار ہے کہ آج تو تم میری بات نہیں مانتے، مگر جب عذاب تمہیں آ پکڑے گا تو اس وقت تم کو میری بات یاد آئے گی، مگر اس وقت کا یاد آنا بیکار ہوگا. اور اب جبکہ اس طویل مکالمہ اور نصیحت تو دعوت کے ذریعے اس مومن آل فرعون کا ایمان ان لوگوں پر ظاہر ہو گیا تو فکر ہوئی کہ اب یہ لوگ ان کے درپے ہوں گے، اس لیے فرمایا کہ میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرتا ہوں، وہ اپنے بندوں کا نگراں و محافظ ہے. امام تفسیر مقاتل رحمہ اللہ نے فرمایا کہ ان کے گمان کے مطابق قوم فرعون ان کے درپے ہوئی تو یہ پہاڑ کی طرف بھاگ نکلے اور ان کی گرفت میں نہ آ سکے، جس کا ذکر اگلی آیت میں اس طرح آیا ہے، فَوَقَاهُ اللَّهُ سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءَ الْعَذَابِ. یعنی اس کو اللہ تعالی نے قوم فرعون کی بری تدبیروں کے سر شر سے بچا لیا، مگر خود قوم فرعون سخت عذاب میں پکڑی گئی. مولا کریم نے مومن آل فرعون کو دنیا میں اول تو آل فرعون کے ان کے خلاف تدبیروں سے بچایا، جس کی تفسیر قرآن میں مذکور نہیں، مگر الفاظ قرآن سے اتنا معلوم ہوتا ہے کہ ان کو قتل کرنے اور تکلیف پہنچانے کے لیے قوم فرعون نے بہت سی تدبیریں کی تھیں. اور جب پھر قوم فرعون غرق ہوئی تو اس بندہ مومن کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ نجات دی گئی، اور آخرت کی نجات تو ظاہر ہی ہے. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة وادخلوا آل فرعون أشد العذاب. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے اس آیت کی تفسیر میں فرمایا کہ آل فرعون کی روحیں سیاہ پرندوں کی شکل میں ہر روز صبح اور شام دو مرتبہ جہنم کے سامنے لائی جاتی ہیں، اور جہنم کو دکھلا کر ان سے کہا جاتا ہے کہ تمہارا ٹھکانہ یہ ہے. اور صحیحین میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی مر جاتا ہے تو عالم برزخ میں صبح و شام اس کو وہ مقام دکھلایا جاتا ہے جہاں قیامت کے حساب کے بعد اس کو پہنچنا ہے، اور یہ مقام دکھلا کر روزانہ اس سے کہا جاتا ہے کہ تجھے آخر کار یہاں پہنچنا ہے. اگر یہ شخص اہل جنت میں سے ہے تو اس کا مقام جنت اس کو دکھلایا جائے گا، اور اہل جہنم میں سے ہے تو اس کا مقام جہنم اس کو دکھلایا جائے گا. عذاب قبر، یہ آیت دلیل ہے عذاب قبر کی، اور حدیث کی روایات متواترہ اور اجماع امت اس پر شاہد ہیں، جن کو آحقن نے ایک مستقل رسالہ بنام السیر بعذاب القبر میں جمع کر دیا ہے. ما آیات متعلقہ کے یہ رسالہ احکام القرآن حسب السادس کا جز ہو کر بزمان عربی شائع ہو گیا. وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِنَ النَّارِ. وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِنَ النَّارِ. قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال اور جب آپس میں جھگڑیں گے آگ کے اندر پھر کہیں گے کمزور غرور کرنے والوں کو ہم تھے تمہارے تابع پھر کچھ تم ہم پر سے اٹھا لو گے حصہ آگ کا کہیں گے جو غرور کرتے تھے ہم سب ہی پڑے ہوئے ہیں اس میں بے شک اللہ فیصلہ کر چکا بندوں میں اور کہیں گے جو لوگ پکڑے ہیں آگ میں دوزخ کے داروغوں کو مانگو اپنے رب سے کہ ہم پر ہلکا کر دے ایک دن تھوڑا عذاب وہ بولے کیا نہ آتے تھے تمہارے پاس تمہارے رسول کھلی نشانیاں لے کر کہیں گے کیوں نہیں بولے پھر پکارو اور کچھ نہیں کافروں کا پکارنا مگر بھٹکنا خلاصہ تفصیل اور وہ وقت بھی پیش نظر رکھنے کے قابل ہے جبکہ کفار دوزخ میں ایک دوسرے سے جھگڑیں گے تو ادنا درجے کے لوگ یعنی تابعین بڑے درجے کے لوگوں سے یعنی متبوعین سے جن کا وہ دنیا میں اتباع کیا کرتے تھے کہیں گے کہ ہم دنیا میں تمہارے تابع تھے کیا تم ہم سے آگ کا کوئی جز ہٹا سکتے ہو یعنی جب دنیا میں تم نے ہمیں اپنا تابع اور پیرو بنا رکھا تھا تو آج تمہیں ہماری مدد کرنا چاہیے وہ بڑے لوگ کہیں گے کہ ہم سب ہی دوزخ میں ہیں یعنی ہم اپنا ہی عذاب کم نہیں کر سکتے تو تمہارا کیا کریں گے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے درمیان قطعی فیصلہ کر چکا اب اس کے خلاف کرنے کی کس کو مجال ہے اور اس کے بعد جتنے لوگ دوزخ میں ہوں گے یعنی بڑے اور چھوٹے تابع اور مطبوع سب مل کر جہنم کے معقل فرشتوں سے درخواست کے طور پر کہیں گے کہ تم ہی اپنے پروردگار سے دعا کرو کہ کسی دن تو ہم سے عذاب ہلکا کر دے یعنی عذاب کے بالکل ہٹ جانے یا ہمیشہ کے لیے کم ہو جانے کی امید تو نہیں کم از کم ایک روز کی چھٹی کچھ چھٹی مل جائے کرے فرشتے کہیں گے کہ یہ بتلاؤ کیا تمہارے پاس تمہارے پیغمبر معجزات لے کر نہیں آتے رہے اور دوزخ سے بچنے کا طریقہ نہیں بتلاتے رہے تھے دوزخی کہیں گے ہاں آتے تو رہے تھے مگر ہم نے ان کا کہنا نہ مانا بلا قد جاءنا نذیر فکذبنا فرشتے کہیں گے کہ تو پھر ہم تمہارے لیے دعا نہیں کر سکتے کیونکہ کافروں کے لیے دعا کرنے کی ہم کو اجازت نہیں ہے تم ہی اگر جی چاہے تو خود دعا کر لو اور تمہاری دعا کا بھی کچھ نتیجہ نہ ہوگا کیونکہ کافروں کی دعا آخرت میں محض بے اثر ہے کیونکہ آخرت میں کوئی دعا بغیر ایمان کے قبول نہیں ہو سکتی اور ایمان کا موقع دنیا ہی میں تھا اور وہ تم کھو چکے اور یہ جو کہا کہ آخرت میں اس سے فائدہ یہ ہے کہ دنیا میں تو کافروں کی دعا بھی قبول ہو سکتی ہے جیسے سب سے بڑے کافر ابلیس کی سب سے بڑی دعا قیامت تک زندہ رہنے کی قبول کر لی گئی إِنَّا لَنَنْصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادِ يَوْمَ لَا يَنْفَعُ الظَّالِمِينَ مَعْدِنَتُهُمْ وَلَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ هُدًى وَذِكْرَى لِأُولِي الْأَلْبَابِ فَاصْبِرْ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنبِكَ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين ہم مدد کرتے ہیں اپنے رسولوں کی اور ایمان والوں کی دنیا کی زندگانی میں اور جب کھڑے ہوں گے گواہ جس دن کام نہ آئیں منکروں کو ان کے بہانے اور ان کو پھٹکارا ہے اور ان کے واسطے برا گھر اور ان کو پھٹکار ہے اور ان کے واسطے برا گھر اور ہم نے دی موسیٰ کو راہ کی سوج اور وارث کیا بنی اسرائیل کو کتاب کا سمجھانے اور سمجھانے والی عقل مندوں کو سو تو ٹھہرا رہے بے شک وعدہ اللہ کا ٹھیک ہے اور بخشوا اپنا گناہ اور پاکی بول اپنے رب کی خوبیاں شام کو اور صبح کو جو لوگ جھگڑتے ہیں اللہ کی باتوں میں بغیر کسی سند کے جو پہنچی ہو ان کو اور کوئی بات نہیں ان کے دلوں میں غرور ہے کبھی نہ پہنچیں گے اس تک سو تو پناہ مانگ اللہ کی بے شک وہ سنتا دیکھتا ہے البتہ پیدا کرنا آسمانوں کو اور زمین کا بڑا ہے لوگوں کے بنانے سے لیکن بہت لوگ نہیں سمجھتے اور برابر نہیں اندھا اور آنکھوں والا اور نہ ایماندار جو بھلے کام کرتے ہیں اور نہ بدکار تم بہت کم سوچ کرتے ہو تحقیق قیامت آنی ہے اس میں دھوکہ نہیں ولیکن بہت سے لوگ نہیں مانتے اور کہتا ہے تمہارا رب مجھ کو پکارو کہ پہنچوں تمہاری پکار کو بے شک جو لوگ تکبر کرتے ہیں میری بندگی سے اب داخل ہوں گے دوزخ میں ذلیل ہو کر خلاصہ تفسیر ہم اپنے پیغمبروں کی اور ایمان والوں کی دنیاوی زندگانی میں بھی مدد کرتے ہیں جیسا اوپر موسیٰ علیہ السلام کے قصے سے معلوم ہوا اور اس روز بھی جس میں گواہی دینے والے فرشتے جو کے نام اعمال لکھتے تھے اور قیامت کے روز اس بات کی گواہی دیں گے کہ رسولوں نے عمل تبلیغ کیا اور کفار نے عمل تکذیب غرض وہ فرشتے گواہی کے لیے کھڑے ہوں گے مراد اس سے قیامت کا دن ہے وہاں کی مدد کا حال ابھی کفار کے معذب بن نار ہونے سے معلوم ہو چکا ہے آگے اس دن کا بیان ہے یعنی جس دن کے ظالموں یعنی کافروں کو ان کی معذرت کچھ نفع نہ دے گی یعنی اول تو کوئی معتد بھی معذرت نہ ہوگی اور اگر کچھ حرکت مذبوحی کی طرح ہوئی تو وہ نافع نہ ہوگی اور ان کے لیے لعنت ہوگی اور ان کے لیے اس عالم میں خرابی ہوگی پس اس طرح آپ اور آپ کے اتباع بھی منصور ہوں گے اور مخالفین ذلیل و مقہور ہوں گے تو آپ تسلی رکھیے اور آپ کے قبل ہم موسیٰ علیہ السلام کو ہدایت نامہ یعنی تورات دے چکے ہیں اور پھر ہم نے وہ کتاب بنی اسرائیل کو پہنچائی تھی کہ وہ ہدایت اور نصیحت کی کتاب تھی اہل عقل سلیم کے لیے بخلاف بے عقلوں کے کہ وہ اس سے منتفع نہ ہوئے اسی طرح قتل مثل موسیٰ علیہ السلام کے آپ بھی صاحب رسالت و صاحب وحی ہیں اور اسی طرح مثل بنی اسرائیل کے آپ کے متبعین آپ کی کتاب کی خدمت کریں گے اور جیسے ان میں اہل عقل تصدیق کرنے والے اور متبع تھے اور بے عقل لوگ منکر و مخالف اسی طرح آپ کی امت میں بھی دونوں طرح کے لوگ ہیں سو اس سے بھی آپ تسلی حاصل کیجئے اور کفار کی ایذاؤں پر صبر کیجئے بے شک اللہ کا وعدہ جس کا اوپر لنن سوروں میں ذکر ہوا ہے بالکل سچا ہے اور اگر کبھی کمال صبر میں کچھ کمی ہو گئی ہو جو حزب قواعد شریعہ واقع میں تو گناہ نہیں مگر آپ کے رتبہ عالی کے اعتبار سے وجود تدارک میں مثل گناہ ہی کے ہے اس کا تدارک کیجئے وہ تدارک یہ ہے کہ اپنے اس گناہ کی جس کو مجازن آپ کی شان عالی کے اعتبار سے گناہ کہہ دیا گیا ہے معافی مانگیے اور ایسے شغل میں لگے رہیے کہ غمگین و حزین کرنے والی چیزوں کی طرف التفات ہی نہ ہو وہ شغل یہ ہے
کہ شام اور صبح یعنی علی دوام اپنے رب کی تسبیح و تحمید کرتے رہیے۔ یہ مضمون تو آپ کی تسلی کے متعلق ہو گیا۔ آگے منکرین و مجادلین پر توبیخ اور رد ہے، یعنی جو لوگ بلا کسی سند کے ان کے پاس موجود ہو خدا کی آیتوں میں جھگڑے نکالا کرتے ہیں، ان کو کوئی وجہ اجتباع کی نہیں ہے کہ وہ جدال کا سبب ہو، بلکہ ان کے دلوں میں نری بڑائی ہی بڑائی ہے کہ وہ اس تک کبھی پہنچنے والے نہیں، اور وہ بڑائی سبب جدال کا ہے کیونکہ وہ اپنے کو بڑا سمجھتے ہیں، اتباع سے آر آتا ہے، وہ خود اوروں ہی کو اپنا تابع بنانے کی حوث رکھتے ہیں۔ لیکن ان کو یہ بڑائی نصیب نہ ہوگی بلکہ جلد ہی ذلیل و خوار ہوں گے۔ چنانچہ بدر وغیرہ میں سب مسلمانوں سے مغلوب ہوئے، سو جب یہ خود بڑائی چاہتے ہیں تو آپ سے حسد و عداوت سب کچھ کریں گے، لیکن آپ اندیشہ نہ کیجئے بلکہ ان کے شر سے اللہ کی پناہ مانگتے رہیے، بے شک وہی ہے سب کچھ سننے والا، سب کچھ دیکھنے والا۔ تو وہ اپنی صفات کمال سے اپنی پناہ میں آئے ہوئے لوگوں کو محفوظ رکھے گا۔ یہ جدال تو آپ کو رسول ماننے میں تھا، آگے ان کا جدال قیامت کے متعلق ما رد مذکور ہے، یعنی وہ لوگ جو آدمیوں کے دوبارہ پیدا ہونے کے ممکن ہیں بڑے کم عقل ہیں، اس واسطے کہ بالیقین آسمانوں اور زمین کا ابتداء پیدا کرنا آدمیوں کے دوبارہ پیدا کرنے کی نسبت بڑا کام ہے۔ جب بڑے کام پر قدرت ثابت ہو گئی تو چھوٹے پر بدرجہ اولا ثابت ہے، اور یہ دلیل ثبوت کے لیے کافی شافی ہے، لیکن اکثر آدمی اتنی بات نہیں سمجھتے کیونکہ وہ غور ہی نہیں کرتے، اور بعض ایسے بھی ہیں جو غور بھی کرتے ہیں اور سمجھتے بھی ہیں اور مانتے بھی ہیں۔ اس طرح قرآن کو سننے والوں کی دو قسم ہو گئی، ایک اس کو سمجھنے اور ماننے والے، یہ صاحب بصیرت اور صاحب ایمان ہیں، دوسرے نہ سمجھنے اور نہ ماننے والے، یہ مثل نابینا اور بد عمل کے ہیں۔ اور ان دونوں قسموں کے آدمی یعنی ایک بینا دوسرا نابینا، اور ایک وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے، اور دوسرے بدکار، باہم برابر نہیں ہوتے۔ اس میں آپ کی تسلی بھی ہے کہ ہر قسم کے لوگ ہوا کرتے ہیں، سب کیسے سمجھنے لگے، اور منکرین عذاب پر عذاب قیامت کی وعید بھی ہے کہ ہم سب کو برابر نہ رکھیں گے۔ آگے منکرین کو یعنی ان لوگوں کو جو مثل نابینا کے اور بد عمل ہیں بطور التفات کے زجر ہے، فرماتے ہیں کہ تم لوگ بہت ہی کم سمجھتے ہو، ورنہ اعمى اور بد عمل نہ رہتے۔ اور قیامت کے متعلق جدال کا جواب دے کر آگے اس کے واقع ہونے کی خبر دیتے ہیں کہ قیامت تو ضرور ہی آ کر رہے گی، اس کے آنے میں کسی طرح کا شک ہے ہی نہیں، مگر اکثر لوگ بوجہ عدم تدبر فی الدلائل کے اس کو نہیں مانتے۔ اور ایک جدال ان کا توحید میں تھا کہ خدا کے ساتھ شریک کرتے تھے، آگے اس کے متعلق کلام ہے، یعنی تمہارے پروردگار نے فرما دیا ہے کہ غیروں کو حوائج کے لیے مت پکارو بلکہ مجھ کو پکارو، میں باستثناء نامناسب معروض کے تمہاری ہر درخواست قبول کر لوں گا۔ اور دعا کے متعلق آیت قرآنی فیکشف ما تدعون الیہ ان شاء کا یہی مطلب ہے کہ نامناسب درخواست دعا کو رد کر دیا جاوے گا۔ جو لوگ صرف میری عبادت سے، جس میں مجھ سے دعا مانگنا بھی داخل ہے، سرتابی کرتے ہیں اور غیروں کو پکارنے اور ان کی عبادت کرتے ہیں، حاصل یہ ہوا کہ جو لوگ توحید سے اعراض کر کے شرک کرتے ہیں وہ عنقریب مرتے ہوئے ذلیل ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے۔ معارف و مسائل۔ إِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، اس آیت میں اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ وہ اپنے رسولوں اور مؤمنین کی مدد کیا کرتے ہیں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اور ظاہر یہ ہے کہ یہ مدد بمقابلہ مخالفین اور اعداء کے مقصود ہے۔ اکثر انبیاء علیہ السلام کے متعلق تو اس کا وقوع ظاہر ہے، مگر بعض انبیاء علیہ السلام جیسے یحییٰ و زکریہ و شعیب علیہ السلام، جن کو دشمنوں نے شہید کر دیا، یا بعض کو وطن چھوڑ کر دوسری جگہ ہجرت کرنا پڑی جیسے ابراہیم علیہ السلام اور خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے متعلق شبہ ہو سکتا ہے۔ ابن کثیر نے بحوالہ ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ کا جواب دیا ہے کہ شاید میں نصرت سے مراد انتصار اور دشمنوں سے انتقام لینا ہے، خواہ ان کی موجودگی میں ان کے ہاتھوں سے یا ان کی وفات کے بعد
یہ معنی تمام انبیاء و مومنین پر بلا کسی استثنا کے صادق ہیں. جن لوگوں نے اپنے انبیاء کو قتل کیا پھر وہ کیسے کیسے عذابوں میں گرفتار کر کے رسوا کیے گئے, اس سے تاریخ لبریز ہے. حضرت یحییٰ, زکریہ اور حضرت شعیب علیہ السلام کے قاتلوں پر ان کے دشمنوں کو مسلط کر دیا جنہوں نے ان کو ذلیل و خوار کر کے قتل کیا. نمرود کو اللہ نے کیسے عذاب میں پکڑا. عیسیٰ علیہ السلام کے دشمنوں پر اللہ سبحانہ و تعالی نے روم کو مسلط کر دیا جنہوں نے ان کو ذلیل و خوار کیا. اور پھر قیامت سے پہلے پہلے اللہ تعالی جل جلالہ و امن والہ ان کو دشمنوں پر غالب فرمائیں گے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کو تو اللہ تعالی جل شانہ نے مسلمانوں ہی کے ہاتھوں زیر کیا کہ ان کے سرکش سردار مارے گئے, کچھ قید کر کے لائے گئے, باقی ماندہ فتح مکہ میں گرفتار کر کے لائے گئے جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آزاد کر دیا. آپ کا کلمہ دنیا میں بلند ہوا اور وہی سب ادیان پر غالب آیا. پورے جزیرۃ العرب پر آپ کے زمانے ہی میں اسلام کی حکومت قائم ہو گئی. یوم یقوم الاشہاد, یعنی جس دن کھڑے ہوں گے گواہ, مراد یوم قیامت ہے. وہاں تو انبیاء و مومنین کے لیے نصرت الہیہ کا خصوصی ظہور ہوگا. ان فی صدورہم الا کبر ما هم ببالغیہ, یعنی یہ لوگ جو اللہ کی آیات میں بغیر کسی حجت و دلیل کے جدال کرتے ہیں اور مقصد دراصل اس دین سے انکار کرنا ہے, جس کا سبب اس کے سوا کچھ نہیں کہ ان کے دلوں میں تکبر ہے. یہ اپنی بڑائی چاہتے ہیں اور اپنی بیوقوفی سے یوں سمجھے ہوئے ہیں کہ یہ بڑائی ہمیں اپنے مذہب پر قائم رہنے سے حاصل ہے. اس کو چھوڑ کر مسلمان ہو جائیں گے تو یہ ہماری ریاست و اقتدار نہ رہے گا. قرآن کریم نے فرما دیا کہ ما هم ببالغی, یعنی یہ اپنی مزعومہ بڑائی عظمت اور ریاست کو اسلام لائے بغیر نہ پا سکیں گے. البتہ اسلام لے آتے تو عزت و عظمت ان کے ساتھ ہوتی. وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. دعا کی حقیقت اور اس کے فضائل و درجات اور شرط قبولیت. دعا کے لفظی معنی پکارنے کے ہیں اور اکثر استعمال کسی حاجت و ضرورت کے لیے پکارنے میں ہوتا ہے. کبھی مطلق ذکر اللہ کو بھی دعا کہا جاتا ہے. یہ آیت امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاص اعزاز ہے کہ ان کو دعا مانگنے کا حکم دیا گیا اور اس کی قبولیت کا وعدہ کیا گیا, اور جو دعا نہ مانگے اس کے لیے عذاب کی وعید آئی ہے. حضرت قتادہ رحمۃ اللہ نے کعبہ حباب رحمۃ اللہ سے نقل کیا ہے کہ پہلے زمانے میں خصوصیت انبیاء علیہ السلام کی تھی کہ ان کو اللہ تعالی کی طرف سے حکم ہوتا تھا کہ آپ دعا کریں میں قبول کروں گا. امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خصوصیت ہے کہ یہ حکم تمام امت کے لیے عام کر دیا گیا. حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ نے اس آیت کی تفسیر میں حدیث بیان فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الدعاء هو العبادہ, یعنی دعا عبادت ہی ہے. اور پھر آپ نے استدلال میں یہ آیت تلاوت فرمائی ان الذین یستکبرون عن عبادتی. تفسیر مظہری میں ہے کہ جملہ ان الدعاء هو العبادہ میں باقاعدہ عربیت یہ مفہوم بھی ہو سکتا ہے کہ دعا عبادت ہی کا نام ہے, یعنی ہر دعا عبادت ہی ہے, اور یہ مفہوم بھی ہو سکتا ہے کہ ہر عبادت ہی دعا ہے. یہاں دونوں احتمال ہیں, اور مراد یہاں یہ ہے کہ دعا اور عبادت اگرچہ لفظی مفہوم کے اعتبار سے دونوں جدا جدا ہیں مگر مصداق کے اعتبار سے دونوں متحد ہیں, کہ ہر دعا عبادت ہے اور ہر عبادت دعا ہے. وجہ یہ ہے کہ عبادت نام ہے کسی کے سامنے انتہائی تذلل اختیار کرنے کا, اور ظاہر ہے کہ اپنے آپ کو کسی کا محتاج سمجھ کر اس کے سامنے سوال کے لیے ہاتھ پھیلانا بڑا تذلل ہے جو مفہوم عبادت کا ہے. اسی طرح ہر عبادت کا حاصل بھی اللہ تعالی سے مغفرت اور جنت اور دنیا اور آخرت کی عافیت مانگنا ہے. اسی لیے ایک حدیث قدسی میں ہے کہ اللہ تعالی نے
فرمایا کہ جو شخص میری حمد و ثنا میں اتنا مشغول ہو کہ اپنی حاجت مانگنے کی بھی اسے فرصت نہ ملے میں اس کو مانگنے والوں سے زیادہ دوں گا، یعنی اس کی حاجت پوری کر دوں گا۔ اور ترمذی و مسلم کی ایک روایت میں الفاظ ہے، جو شخص تلاوت قرآن میں اتنا مشغول ہو کہ مجھ سے اپنی حاجات مانگنے کی بھی اسے فرصت نہ ملے تو میں اس کو اتنا دوں گا کہ سامنے مانگنے والوں کو بھی اتنا نہیں ملتا۔ اس سے معلوم ہوا کہ ہر عبادت بھی وہی فائدہ دیتی ہے جو دعا کا فائدہ ہے۔ اور عرفات کی حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عرفات میں میری دعا اور مجھ سے پہلے انبیاء علیہ السلام کی دعا یہ کلمہ ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اس میں عبادت اور ذکر اللہ کو دعا فرمایا ہے، اور اس آیت میں عبادت بمعنی دعا کے ترک کرنے والوں کو جو جہنم کی وعید سنائی گئی ہے، بصورت استکبار ہے، یعنی جو شخص بطور استکبار کے اپنے آپ کو دعا سے مستغنی سمجھ کر دعا چھوڑے یہ علامت کفر کی ہے، اس لیے وعید جہنم کا استحقاق ہوا۔ ورنہ فی نفسی عام دعائیں فرض و واجب نہیں، ان کے ترک سے کوئی گناہ نہیں، البتہ باجماع علماء مستحب اور افضل ہے، اور حسب تصریح احادیث موجب برکات ہیں۔ فضائل دعا، حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی کے نزدیک دعا سے زیادہ کوئی چیز مکرم نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، الدعاء مخ العبادة، یعنی دعا عبادت کا مغز ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سے اس کا فضل مانگا کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ سوال اور حاجت طلبی کو پسند فرماتا ہے، اور سب سے بڑی عبادت یہ ہے کہ سختی کے وقت آدمی فراخی کا انتظار کرے۔ سب سے بڑی عبادت یہ ہے کہ سختی کے وقت آدمی فراخی کا انتظار کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ تعالی سے اپنی حاجت کا سوال نہیں کرتا، اللہ تعالی کا اس پر غضب ہوتا ہے۔ ان سب روایات کو تفسیر مظہری میں نقل کر کے فرمایا ہے کہ دعا نہ مانگنے والے پر غضب الہی کی وعید صورت میں ہے کہ نہ مانگنا تکبر اور اپنے آپ کو مستغنی سمجھنے کی بنا پر ہو، جیسا کہ آیت مذکورہ ان الذین یستکبرون کے الفاظ سے ثابت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دعا سے عاجز نہ ہو، کیونکہ دعا کے ساتھ کوئی ہلاک نہیں ہوتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دعا مومن کا ہتھیار ہے اور دین کا ستون اور آسمان و زمین کا نور ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کے لیے دعا کے دروازے کھول دیے گئے اس کے واسطے رحمت کے دروازے کھل گئے، اور اللہ تعالی سے کوئی دعا اس سے زیادہ محبوب نہیں مانگی گئی کہ انسان اس سے عافیت کا سوال کرے۔ لفظ عافیت بڑا جامع لفظ ہے جس میں بلا سے حفاظت اور ہر ضرورت و حاجت کا پورا ہونا داخل ہے۔ کسی گناہ یا قطع رحمی کی دعا مانگنا حرام ہے، وہ دعا اللہ کے نزدیک قبول بھی نہیں ہوتی۔ قبولیت دعا کا وعدہ، آیت مذکورہ میں اس کا وعدہ ہے کہ جو بندہ اللہ سے دعا مانگتا ہے وہ قبول ہوتی ہے، مگر بعض اوقات انسان یہ بھی دیکھتا ہے کہ دعا مانگی وہ قبول نہیں ہوئی۔ اس کا جواب ایک حدیث میں ہے جو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے منقول ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان جو بھی دعا اللہ سے کرتا ہے اللہ اس کو عطا فرماتا ہے، بشرطیہ کہ اس میں کسی گناہ یا قطع رحمی کی دعا نہ ہو۔ اور قبول فرمانے کی تین صورتوں میں سے کوئی صورت ہوتی ہے، ایک یہ کہ جو مانگا وہی مل گیا، دوسرا یہ کہ اس کی مطلوب چیز کے بدلے اس کو آخرت کا کوئی اجر و ثواب دے دیا گیا، تیسرا یہ کہ مانگی ہوئی چیز تو نہ ملی مگر کوئی آفت و مصیبت اس پر آنے والی تھی وہ ٹل گئی۔ قبولیت دعا کی شرائط، آیت مذکورہ میں تو بظاہر کوئی شرط نہیں، یہاں تک کہ مسلمان ہونا بھی قبولیت دعا کی شرط نہیں ہے۔ کافر کی دعا بھی اللہ تعالی قبول فرماتا ہے، یہاں تک کہ ابلیس کی دعا تا قیامت زندہ رہنے کی قبول ہو گئی۔ نہ دعا کے لیے کوئی وقت شرط ہے، نہ طہارت اور نہ باوضو ہونا شرط ہے۔
مگر احادیث معتبرہ میں بعض چیزوں کو ممانع قبولیت فرمایا ہے، ان چیزوں سے اجتناب لازم ہے، جیسے کہ حدیث میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بعض آدمی بہت سفر کرتے اور آسمان کی طرف دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں اور یا رب کہہ کر اپنی حاجت مانگتے ہیں، مگر ان کا کھانا حرام، پینا حرام، لباس حرام، ان کو حرام ہی سے غذا دی گئی تو ان کی دعا کہاں قبول ہوگی؟ اسی طرح غفلت و بے پرواہی کے ساتھ بغیر دھیان دیے دعا کے کلمات پڑھیں تو حدیث میں اس کے متعلق بھی آیا ہے کہ ایسی دعا بھی قبول نہیں ہوتی۔ الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون اللہ ہے جس نے بنایا تمہارے واسطے رات کو کہ اس میں چین پکڑو اور دن بنایا دیکھنے کو اللہ تو فضل والا ہے لوگوں پر اور لیکن بہت لوگ حق نہیں مانتے وہ اللہ ہے رب تمہارا ہر چیز بنانے والا کسی کی بندگی نہیں اس کے سوائے پھر کہاں سے پھرے جاتے ہو اسی طرح پھرے جاتے ہیں جو لوگ کہ اللہ کی باتوں سے منکر ہوتے رہتے ہیں اللہ ہے جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو ٹھہرنے کی جگہ اور آسمان کو عمارت اور صورت بنائی تمہاری
تو اچھی بنائیں صورتیں تمہاری، اور روزی دی تم کو ستھری چیزوں سے، وہ اللہ ہے رب تمہارا، سو بڑی برکت ہے اللہ کی جو رب ہے سارے جہاں کا، وہ ہے زندہ رہنے والا، کسی کی بندگی نہیں اس کے سوائے، سو اس کو پکارو خالص کر کر اس کی بندگی، سب خوبی اللہ کو جو رب ہے سارے جہاں کا۔ تو کہ مجھ کو منع کر دیا کہ پوجوں ان کو جن کو تم پکارتے ہو سوائے اللہ کے، جب پہنچ چکی میرے پاس کھلی نشانیاں میرے رب سے، اور مجھ کو حکم ہوا کہ تابع رہوں جہاں کے پروردگار کا، وہی ہے جس نے بنایا تم کو خاک سے، پھر پانی کی بوند سے، پھر خون جمے ہوئے سے، پھر تم کو نکالتا ہے بچہ، پھر جب تک کہ پہنچو اپنے پورے زور کو، پھر جب تک کہ ہو جاؤ بوڑھے، اور کوئی تم میں ایسا ہے کہ مر جاتا ہے پہلے اس سے، اور جب تک کہ پہنچو لکھے وعدے کو، پر تاکہ تم سوچو، وہی ہے جو جلاتا ہے اور مارتا ہے، پھر جب حکم کرے کسی کام کا تو یہی کہے اس کو کہ ہو جا، وہ ہو جاتا ہے۔ خلاصہ تفسیر، اللہ ہی ہے جس نے تمہارے نفع کے لیے رات بنائی تاکہ تم اس میں آرام کرو، اور اسی نے دن کو دیکھنے کے لیے روشن بنایا تاکہ بے تکلف معاش حاصل کرو۔ بے شک اللہ تعالیٰ کا لوگوں پر بڑا ہی فضل ہے کہ ان کی مصلحتوں کی کیسی کیسی رعایت فرمائی، لیکن اکثر آدمی ان نعمتوں کا شکر نہیں کرتے بلکہ الٹا شرک کرتے ہیں۔ یہ اللہ ہے تمہارا رب جس کا ذکر ہوا، نہ وہ جن کو تم نے تراش رکھا ہے، وہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے، اس کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں، سو بعد اثبات توحید کے تم لوگ کہاں شرک کر کے الٹے چلے جا رہے ہو، اور مخاطبین کی کیا تخصیص ہے، جس طرح تعصب و انات سے یہ الٹے چلے جا رہے ہیں، اسی طرح وہ پہلے لوگ بھی الٹے چلا کرتے تھے جو اللہ کی تکوینی و تنزیلی نشانیوں کا انکار کیا کرتے تھے۔ اللہ ہی ہے جس نے زمین کو مخلوق کا قرار گاہ بنایا، اور آسمان کو اوپر سے مثل چھت کے بنایا، اور تمہارا نقشہ بنایا، سو عمدہ نقشہ بنایا، چنانچہ انسان کے اعضاء کی برابر کسی حیوان کے اعضاء میں تناسب نہیں، اور یہ مشاہد و مسلم ہے، اور تم کو عمدہ عمدہ چیزیں کھانے کو دی، بس یہ اللہ ہے تمہارا رب، سو بڑا عالی شان ہے اللہ جو سارے جہاں کا پروردگار ہے، وہی ازلی ابدی زندہ رہنے والا ہے، اس کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں، سو تم سب خالص اعتقاد کر کے اس کو پکارو اور شرک نہ کیا کرو۔ تمام خوبیاں اسی اللہ کے لیے ہیں جو پروردگار ہے تمام جہانوں کا۔ آپ ان مشرکوں کو سنانے کے لیے کہہ دیجئے کہ مجھ کو اس سے ممانعت کر دی گئی ہے کہ میں ان شرکا کی عبادت کروں جو جن کو خدا کے علاوہ تم پکارتے ہو، جبکہ میرے پاس میرے رب کی نشانیاں آ چکی ہیں۔ مراد دلائل عقلیہ و نقلیہ ہیں، مطلب یہ کہ شرک سے مجھے ممانعت ہوئی ہے، اور مجھ کو یہ حکم ہوا ہے کہ میں صرف رب العالمین کے سامنے گردن جھکا لوں، مطلب یہ کہ مجھ کو توحید کا حکم ہوا ہے، وہی ہے جس نے تم کو یعنی تمہارے باپ کو مٹی سے پیدا کیا، پھر آگے ان کی نسل کو نطفے سے، پھر خون کے لوتھڑے سے، جیسا کہ سورہ حج میں بیان ہوا ہے، پھر تم کو بچہ کر کے ماں کے پیٹ سے نکالتا ہے، پھر تم کو زندہ رکھتا ہے تاکہ تم اپنی جوانی کو پہنچو، پھر تم کو اور زندہ رکھتا ہے تاکہ تم بوڑھے ہو جاؤ، اور کوئی کوئی تم میں سے ان عمروں سے یعنی جوانی اور بڑھاپے سے پہلے ہی مر جاتا ہے۔ یہ تو سب کا الگ الگ حال ہوا کہ کوئی جوان ہوا، کوئی نہ ہوا، کوئی بوڑھا ہوا، کوئی نہ ہوا، اور یہ عمر آئندہ سب میں مشترک ہے کہ تم میں سے ہر ایک کو ایک خاص عمر دیتا ہے تاکہ تم سب اپنے اپنے وقت مقدر تک پہنچ جاؤ، بس یہ عمر کلی ہے، اور جزئیات مختلفہ سب اسی کلی کے جزئی ہیں،
اور یہ سب کچھ اس لیے کیا تاکہ تم لوگ ان امور میں غور کر کے خدا تعالیٰ کی توحید کو سمجھو، وہی ہے جو جلاتا ہے اور مارتا ہے، پھر جب وہ کسی کام کو دفعتاً پورا کرنا چاہتا ہے سو بس اس کی نسبت اتنا فرما دیتا ہے کہ ہو جا، سو وہ ہو جاتا ہے۔ معارف و مسائل، آیات مذکورہ میں حق تعالیٰ کے انعامات اور قدرت کاملہ کے چند مظاہر پیش کر کے توحید کی دعوت دی گئی ہے۔ جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا، غور کیجئے کہ کتنی بڑی نعمت ہے کہ قدرت نے تمام طبقات انسان بلکہ جانوروں تک کے لیے فطری طور پر نیند کا ایک وقت معین کر دیا اور اس وقت کو اندھیرا کر کے نیند کے لیے مناسب بنا دیا اور سب کی طبیعت و فطرت میں رکھ دیا کہ اسی وقت یعنی رات کو نیند آتی ہے، ورنہ جس طرح انسان اپنے کاروبار کے لیے اپنی اپنی طبیعت و سہولت کے لحاظ سے اوقات مقرر کرتا ہے، اگر نیند بھی اسی طرح اس کے اختیار میں ہوتی اور ہر انسان اپنی نیند کا پروگرام مختلف اوقات میں بنایا کرتا تو نہ سونے والوں کو نیند کی لذت اور راحت ملتی نہ جاگنے والوں کے کام کا نظم درست ہوتا، کیونکہ انسانوں کی حاجتیں باہم ایک دوسرے سے متعلق ہوتی ہیں۔ اگر اوقات نیند کے مختلف ہوتے تو جاگنے والوں کے وہ کام مختل ہو جاتے جو سونے والوں سے متعلق ہیں، اور سونے والوں کے وہ کام خراب ہو جاتے جن کا تعلق جاگنے والوں سے ہے، اور صرف انسانوں کی نیند کا وقت متعین ہوتا، بہائم اور حیوانات کی نیند کے اوقات دوسرے ہوتے تو بھی انسانی کاموں کا نظام مختل ہو جاتا۔ وَصَوَّرَكُمْ فَأَحْسَنَ صُوَرَكُمْ، انسان کی صورت کو اللہ تعالیٰ نے سب جانوروں سے ممتاز، اعلی اور بہتر حیثیت میں بنایا ہے، اس کو سوچنے سمجھنے کی عقل عطا فرمائی، اس کے ہاتھ پاؤں ایسے بنائے کہ ان سے طرح طرح کی اشیاء و مصنوعات بنا کر اپنی راحت کے سامان پیدا کر لیتا ہے، اس کا کھانا پینا بھی عام جانوروں سے ممتاز ہے، وہ اپنے منہ سے چرتے اور پیتے ہیں، یہ ہاتھوں سے کام لیتا ہے، عام جانوروں کی غذا مفردات سے ہے، کوئی گوشت کھاتا ہے، کوئی گھاس اور پتے، اور وہ بھی بالکل مفرد بخلاف انسان کے کہ یہ اپنے کھانے کو مختلف قسم کی چیزوں، پھلوں، ترکاریوں، گوشت اور مسالے سے لذیذ و مرغوب بنا کر کھاتا ہے، ایک ایک پھل سے طرح طرح کے کھانے اور اچار، مربے، چٹنی تیار کرتا ہے۔ فتبارک اللہ احسن الخالقین۔ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِ اللَّهِ أَنَّى يُصْرَفُونَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِالْكِتَابِ وَبِمَا أَرْسَلْنَا بِهِ رُسُلَنَا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ إِذِ الْأَغْلَالُ فِي أَعْنَاقِهِمْ وَالسَّلَاسِلُ يُسْحَبُونَ فِي الْحَمِيمِ ثم في النار يسجرون ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين فاصبر إن وعد الله حق فَإِنَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِينَ نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فَإِلَيْنَا يُرْجَعُونَ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ مِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَنْ يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ فَإِذَا جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ قُضِيَ بِالْحَقِّ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْمُبْطِلُونَ، کیا تو نے نہ دیکھا ان کو جو جھگڑتے ہیں اللہ کی باتوں میں،
کہاں سے پھیرے جاتے ہیں وہ لوگ کہ جنہوں نے جھٹلایا اس کتاب کو اور اس کو جو بھیجا ہم نے اپنے رسولوں کے ساتھ، سو آخر جان لیں گے جب توق پڑے ان کی گردنوں میں اور زنجیریں بھی۔ جلتے پانی میں، پھر آگ میں ان کو جھونک دیں، جب توق پڑے ان کی گردنوں میں اور زنجیریں بھی، گھسیتے جائیں جلتے پانی میں پھر آگ میں ان کو جھونک دیں، پھر ان کو کہیں کہاں گئے جن کو تم شریک بتلایا کرتے تھے اللہ کے سوائے، بولیں وہ ہم سے چوک گئے، کوئی نہیں ہم تو پکارتے نہ تھے پہلے کسی چیز کو اسی طرح بھی کوئی نہیں ہم تو پکارتے نہ تھے پہلے کسی چیز کو اسی طرح بچلاتا ہے اللہ منکروں کو، یہ بدلہ ہے اس کا جو تم اتراتے پھرتے تھے زمین میں ناحق اور اس کا جو تم اکڑتے تھے۔ داخل ہو جاؤ دروازوں میں دوزخ کے، صدا رہنے کو اس میں، سو کیا برا ٹھکانہ ہے غرور والوں کا۔ سو تو ٹھہرا رہ بے شک وعدہ اللہ کا ٹھیک ہے، سو تو ٹھہرا رہ بے شک وعدہ اللہ کا ٹھیک ہے، پھر اگر ہم دکھلا دیں تجھ کو کوئی وعدہ جو ہم ان سے کرتے ہیں یا قبض کر لیں تجھ کو، ہر حالت میں ہماری ہی طرف پھر کر آئیں گے۔ اور ہم نے بھیجے ہیں بہت رسول تجھ سے پہلے، بعضے ان میں وہ ہیں کہ ہم نے سنایا تجھ کو ان کا احوال اور بعضے ہیں کہ نہیں سنایا، اور کسی رسول کا مقدور نہ تھا کہ لے آتا کوئی نشانی مگر اللہ کے حکم سے، پھر جب آیا حکم اللہ کا فیصلہ ہو گیا انصاف سے، اور ٹوٹے میں پڑے اس جگہ جھوٹے۔ خلاصہ تفسیر، کیا آپ نے ان لوگوں کی حالت کو نہیں دیکھا جو اللہ تعالی کی آیتوں میں جھگڑے نکالتے ہیں، حق سے کہاں پھرے چلے جا رہے ہیں؟ جن لوگوں نے اس کتاب یعنی قرآن کو جھٹلایا اور اس چیز کو بھی جھٹلایا جو ہم نے اپنے پیغمبروں کو دے کر بھیجا تھا، اس میں کتب و احکام و معجزات سب داخل ہو گئے، کیونکہ مشرکین عرب اور کسی پیغمبر کو بھی نہیں مانتے تھے، سو ان کو ابھی یعنی قیامت میں کے قریب ہے معلوم ہوا جاتا ہے، جبکہ توق ان کی گردنوں میں ہوں گے اور ان توقوں میں زنجیریں پیروئی ہوئی ہوں گی، جن کا دوسرا سرا فرشتوں کے ہاتھ میں ہوگا، اور ان زنجیروں سے ان کو گھسیٹتے ہوئے کھولتے پانی میں پہنچائیں گے، پھر یہ آگ میں جھونک دیے جائیں گے، پھر ان سے پوچھا جائے گا کہ وہ معبود غیر اللہ کہاں گئے جن کو تم شریک خدائی ٹھہراتے تھے، یعنی تمہاری مدد کیوں نہیں کرتے؟ وہ کہیں گے کہ وہ تو سب ہم سے غائب ہو گئے، بلکہ سچی بات تو یہ ہے کہ ہم اس کے قبل دنیا میں جو بتوں کو پوچھتے تھے تو اب معلوم ہوا کہ کسی کو بھی نہیں پوچھتے تھے، یعنی معلوم ہوا کہ وہ لاشی محض تھے۔ ایسی بات غلطی ظاہر ہونے کے وقت کہی جاتی ہے، جیسے کوئی شخص تجارت میں خسارہ اٹھائے اور اسے پوچھا جائے کہ تم فلاں مال کی تجارت کیا کرتے ہو، اور وہ کہے کہ میں تو کسی کی بھی تجارت نہیں کرتا، یعنی جب اس کا ثمرہ حاصل نہ ہو تو یوں سمجھنا چاہیے کہ گویا وہ عمل ہی نہ ہوا۔ آگے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی طرح کافروں کو غلطی میں پھنسائے رکھتا ہے کہ جس چیز کے لاشی وغیر نافع ہونے کا وہاں وہ خود اقرار کریں گے، آج یہاں ان کی عبادت میں مشغول ہیں۔ ارشاد ہوگا کہ سزا اس کے بدلے میں ہے کہ تم دنیا میں ناحق خوشیاں مناتے تھے، اور اس کے بدلے میں ہے کہ تم اتراتے تھے، اور اس کے قبل ان کو حکم ہوگا کہ جہنم کے دروازوں میں گھسو اور ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہو، سو متکبرین عن آیات اللہ کا وہ برا ٹھکانہ ہے۔ اور جب ان سے اس طرح انتقام لیا جاوے گا تو آپ چندے صبر کیجئے، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے۔ پھر جس عذاب کا مطلقاً ہم ان سے وعدہ کر رہے ہیں کہ کفر موجب عذاب ہے، اس میں سے کچھ تھوڑا سا عذاب اگر ہم آپ کو دکھلا دیں، یعنی آپ کی حیات میں ان پر اس کا نزول ہو جاوے، یا اس کے نزول کے قبل ہی ہم آپ کو وفات دے دیں، پھر خواہ بعد میں نزول ہو یا نہ ہو، سو دونوں احتمال ہیں، کوئی شک ضروری نہیں، لیکن ہر حال اور ہر احتمال پر ہمارے ہی پاس ان کو آنا ہوگا، اور اس وقت بالیقین ان پر عذاب واقع ہوگا۔ اور اس بات کو یاد کر کے بھی تسلی حاصل کیجئے کہ ہم نے آپ سے پہلے بہت سے پیغمبر بھیجے، جن میں بعضے تو وہ ہیں کہ ان کا قصہ ہم نے آپ سے اجمالاً یا تفصیلاً بیان کیا ہے، اور بعضے وہ ہیں جن کا ہم نے آپ سے بیان نہیں کیا،
اور اتنا امر سب میں مشترک ہے کہ کسی رسول سے یہ نہ ہو سکا کہ کوئی معجزہ بدون اذن الہی کے ظاہر ہو سکے اور امت کی ہر فرمائش پوری کر سکے۔ سو بازے اس لیے بھی ان کی تکذیب کرتے رہے۔ اسی طرح یہ لوگ آپ کی تکذیب کرتے ہیں تو آپ تسلی رکھیے اور صبر کیجئے، پھر جس وقت اللہ کے کا حکم پھر جس وقت اللہ کا حکم نزول عذاب کے لیے آئے گا، خواہ دنیا میں یا آخرت میں، لقوله تعالی فَإِنَّا نُرِيَنَّكَ بَعَضَ الَّذِينَ عِدُهُمْ، تو ٹھیک ٹھیک عملی فیصلہ ہو جاوے گا اور اس وقت اہل باطل خسارے میں رہ جائیں گے، اس وقت اہل باطل خسارے میں رہ جاویں گے۔ معارف و مسائل، يُسْحَبُونَ فِي الْحَمِيمِ ثُمَّ فِي النَّارِ يُسْجَرُونَ، حمیم کھولتا ہوا گرم پانی ہے۔ اس آیت سے مفہوم ہوتا ہے کہ اہل جہنم کو پہلے حمیم میں ڈالا جائے گا، اس کے بعد جحیم یعنی جہنم میں، اور بظاہر اس سے مفہوم ہوتا ہے کہ حمیم جہنم سے باہر کسی جگہ ہے۔ سورۃ صافات کی آیت ثم ان مرجعهم لالى الجحیم سے بھی یہی مفہوم ہوتا ہے کہ حمیم جہنم سے باہر کسی جگہ ہے، اہل جہنم کو اس کا پانی پلانے کے لیے لایا جائے گا، پھر جہنم میں لوٹا دیا جائے گا۔ اور بعض آیت قرآنی سے معلوم ہوتا ہے کہ حمیم بھی جحیم ہی میں ہے، حمیم بھی جحیم ہی میں ہے۔ جیسے ہاذی جہنم التی یکذب بها المجرمون یطوفون بینها وبین حمیم آن، اس میں تصریح ہے کہ حمیم بھی جہنم کے اندر ہے۔ غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ ان دونوں باتوں میں کوئی تضاد و تعارض نہیں۔ جہنم ہی کے بہت سے طبقات ہوں گے جن میں قسم قسم کے عذاب ہوں گے، انہی میں ایک طبقہ حمیم کا بھی ہو سکتا ہے جس کو بوجہ ممتاز اور الگ ہونے کے جہنم سے خارج بھی کہا جا سکتا ہے، اور چونکہ یہ بھی ایک طبقہ جہنم ہی کا ہے اس لیے اس کو جہنم بھی کہا جا سکتا ہے۔ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اہل جہنم زمین زنجیروں میں جکڑے ہوئے کبھی کھینچ کر حمیم میں ڈال دیے جائیں گے، کبھی جحیم میں۔ قالوا ضلوا عنا، یعنی جہنم میں پہنچ کر مشرکین کہیں گے وہ بت اور شیاطین جن کی ہم عبادت کیا کرتے تھے آج غائب ہو گئے، مراد یہ ہے کہ ہمیں نظر نہیں آ رہے، اگرچہ وہ بھی جہنم کے کسی گوشے میں پڑے ہوں، جیسا کہ قرآن کی دوسری آیات سے ان کا جہنم میں ہونا ثابت ہے۔ انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفرحون بما كنتم تمرحون، بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون۔ تفرحون فرح سے مشتق ہے جس کے معنی ہے خوش ہونا اور مسرور ہونا، اور تمرحون مرح سے مشتق ہے جس کے معنی ہے اترانا اور مال و دولت پر فخر و غرور میں مبتلا ہو کر دوسروں کے حقوق میں تعدی کرنا۔ مرح تو مطلقاً مذموم اور حرام ہے، اور فرح یعنی خوشی میں تفصیل ہے کہ مال و دولت کے نشے میں خدا کو بھول کر معاصی سے لذت حاصل کرنا اور ان پر خوش ہونا، یہ تو حرام و ناجائز ہے۔ اور اس آیت میں یہی فرح مراد ہے، جیسے قارون کے قصے میں بھی فرح اسی معنی میں آیا ہے۔ لا تفرح ان اللہ لا يحب الفرحین، یعنی بہت خوش نہ ہو، اللہ تعالی خوش ہونے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اور دوسرا درجہ فرح کا یہ ہے کہ دنیا کی نعمتوں اور راحتوں کو اللہ تعالی کا انعام سمجھ کر ان پر خوشی و مسرت کا اظہار کرے، یہ جائز بلکہ مستحب اور معمور بھی ہے۔
ایسی ہی فرح کے متعلق قرآن کریم نے فرمایا فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا، یعنی اس پر خوش ہونا چاہیے. آیت مذکورہ میں مرح کے ساتھ کوئی قید نہیں، مطلقاً سبب عذاب ہے، اور فرح کے ساتھ بغیر الحق کی قید لگا کر بتلا دیا کہ ناحق اور ناجائز لذتوں پر خوش ہونا حرام، اور حق و جائز نعمتوں پر بطور شکر کے خوش ہونا عبادت اور ثواب ہے. فَاصْبِرْ إِنَّ وَعَدَ اللَّهِ حَقٌ فَإِنَّا نُرِيَنَّكَ. اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوشی کے ساتھ اس کے منتظر تھے کہ کافروں کو عذاب ملے، اس لیے آپ کی تسلی کے لیے اس آیت میں فرمایا کہ آپ ذرا صبر کریں، اللہ نے جو وعدہ ان کے لیے عذاب کا کیا ہے وہ ضرور پورا ہوگا، خواہ آپ کی حیات ہی میں یا آپ کی وفات کے بعد. کافروں کے عذاب کا انتظار بظاہر شان رحمت للعالمین کے منافی ہے، لیکن جبکہ مجرمین کو سزا دینے سے مقصد غیر مجرم مومنین کو جن پر ظلم کیا گیا تھا تسلی دینا ہو، تو مجرموں کو سزا شفقت و رحمت کے منافی نہیں. کسی مجرم کو سزا دینا کسی کے نزدیک بھی رحمت کے خلاف نہیں سمجھا جاتا. اللہ الذی جعل لکم الانعام لترکبوا منها ومنها تأکلون ولکم فیها منافع ولتبلغوا علیہا حاجة فی صدورکم وعلیہا وعلى الفلک تحملون ویریکم آیاتہ فأی آیات اللہ تنکرون أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ كَانُوا أَكْثَرَ مِنْهُمْ وَأَشَدَّ قُوَّةً وَآثَارًا فِي الْأَرْضِ فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلم يكن ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون. اللہ ہے جس نے بنا دیے تمہارے واسطے چوپائے تاکہ سواری کرو بعضوں پر اور بعضوں کو کھاتے ہو، اور ان میں تم کو بہت فائدے ہیں، اور تاکہ پہنچو ان پر چڑھ کر کسی کام تک جو تمہارے جی میں ہو، اور ان پر اور کشتیوں میں لدے پھرتے ہو اور کشتیوں پر لدے پھرتے ہو، اور دکھلاتا ہے تم کو اپنی نشانیاں، پھر کون کون سی نشانیوں کو اپنے رب کی نہ مانو گے؟ کیا پھرے نہیں وہ ملک میں کہ دیکھ لیتے کیا انجام ہوا ان سے پہلوں کا، وہ تھے ان سے زیادہ اور زور میں سخت اور نشانیوں میں جو چھوڑ گئے ہیں زمین پر، پھر کام نہ آیا ان کے جو وہ کماتے تھے. پھر جب پہنچے ان کے پاس رسول ان کے کھلی نشانیاں لے کر اترانے لگے اس پر جو ان کے پاس تھی خبر، اور الٹ پڑی ان پر وہ چیز جس پر ٹھٹھا کرتے تھے. پھر جب انہوں نے دیکھ لیا ہماری آفت کو بولے ہم یقین لائے اللہ اکیلے پر، اور ہم نے چھوڑ دی وہ چیزیں جن کو شریک بتلاتے تھے. پھر نہ ہوا کہ کام آئے ان کو یقین لانا ان کا جس وقت دیکھ چکے ہمارا عذاب. رسم پڑی ہوئی اللہ کی جو چلی آئی ہے اس کے بندوں میں، اور خراب ہوئے اس جگہ منکر. خلاصہ تفسیر، اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے مویشی بنائے تاکہ ان میں بعض سے سواری لو، اور ان میں بعض ایسے ہیں کہ ان کو کھاتے بھی ہو، اور تمہارے لیے ان میں اور بھی بہت سے فائدے ہیں کہ ان کے بال اور اون کام آتی ہے، اور اس لیے بنائے تاکہ تم ان پر سوار ہو کر اپنے مطلب تک پہنچو جو تمہارے دلوں میں ہے، جیسے کسی سے ملنے کے لیے جانا، تجارت کے لیے جانا وغیرہ وغیرہ. اور سوار ہونے میں کچھ انہی کی تخصیص نہیں، بلکہ ان پر بھی اور کشتی پر بھی لدے لدے پھرتے ہو، اور ان کے علاوہ تم کو اپنی قدرت کی بعض
اور ان کے علاوہ تم کو اپنی قدرت کی اور نشانیاں دکھلاتا رہتا ہے، جن چنانچہ ہر مصنوع اس کی صنعت پر ایک نشان ہے، تو تم اللہ کی کون کون سی نشانیوں کا انکار کرو گے؟ اور یہ لوگ جو بعد قیام دلائل بھی توحید کے ممکن ہیں، تو کیا ان کو شرک کے وبال کی خبر نہیں؟ اور کیا ان لوگوں نے ملک میں چل پھر کر نہیں دیکھا کہ جو مشرک لوگ ان سے پہلے ہو گزرے ہیں اس شرک کی بدولت ان کا کیسا انجام ہوا؟ حالانکہ وہ لوگ ان سے عدد میں بھی زیادہ تھے اور قوت اور نشانیوں میں بھی، جو کہ زمین پر چھوڑ گئے ہیں، مثل عمارات وغیرہ بڑھے ہوئے تھے، سو ان کی یہ تمام تر کمائی ان کے کچھ کام نہ آئی اور عذاب الہی سے نہ بچ سکے۔ غرض جب ان کے پیغمبر ان کے پاس کھلی دلیلیں لے کر آئے تو وہ لوگ اپنے اس علم معاش پر بڑے نازا ہوئے جو ان کو حاصل تھا، یعنی معاش کو مقصود سمجھ کر، اور اس میں جو ان کو لیاقت حاصل تھی اس پر خوش ہوئے، اور معاد کا انکار کر کے اس کی طلب کو دیوانگی اور اس کے انکار پر وعید عذاب سے تمسخر کیا، اور اس کے وبال میں ان پر وہ عذاب آ پڑا جس کے ساتھ تمسخر کرتے تھے۔ پھر جب انہوں نے ہمارا عذاب دیکھا تو کہنے لگے، اب ہم خدا واحد پر ایمان لائے اور ان سب چیزوں سے ہم منکر ہوئے جن کو ہم اس کے ساتھ شریک ٹھہراتے تھے، سو ان کا یہ ایمان لانا نافع نہ ہوا جب انہوں نے ہمارا عذاب دیکھ لیا، کیونکہ وہ ایمان استراری ہے اور بندہ مکلف ہے ایمان اختیاری کا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنا یہی معمول مقرر کیا ہے جو اس کے بندوں میں پہلے سے ہوتا چلا آیا ہے، اور اس وقت یعنی جبکہ ایمان نافع نہ ہوا کافر خسارے میں رہ گئے۔ بس ان مشرکین کو بھی یہ سمجھ کر ڈرنا چاہیے، ان کے لیے بھی یہی ہوگا، پھر کچھ تلافی نہ ہو سکے گی۔ معارف و مسائل۔ فرحوا بما عندهم من العلم، یعنی ان عاقبت نہ اندیش منکرین کے پاس جب اللہ تعالیٰ کے رسول دلائل واضحہ توحید و ایمان کے لے کر آئے، تو یہ لوگ اپنے علم کو انبیاء کے لائے ہوئے علم سے بہتر اور حق سمجھ کر انبیاء کے کلام کا رد کرنے لگے۔ یہ علم جس پر کفار خوش اور مگن تھے اور اس کے مقابلے میں انبیاء علیہ السلام کے علوم کو رد کرتے تھے، یا تو ان کا جہل مرکب تھا کہ نہ حق اور باطل کو حق و صحیح سمجھ بیٹھے تھے، جیسے یونانی فلاسفہ کے بیشتر علوم و تحقیقات جو الہیات سے متعلق ہیں اسی نمونے کی ہیں، جن کی کوئی دلیل نہیں۔ ان کو جہل مرکب تو کہہ سکتے ہیں، ان کا نام علم رکھنا علم کی توہین ہے، یا پھر ان کے اس علم سے مراد دنیا کی تجارت صنعت وغیرہ کا علم ہے، جس میں یہ لوگ فی الواقع ماہر تھے۔ اور قرآن کریم نے ان کے اس علم کا ذکر سورہ روم کی آیت میں اس طرح فرمایا ہے، يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون، یعنی یہ لوگ دنیا کی ظاہری زندگی اور اس کے منافع حاصل کرنے کو تو کچھ جانتے سمجھتے ہیں، مگر آخرت جہاں ہمیشہ رہنا ہے اور جہاں کی راحت و کلفت دائمی ہے، اس سے بالکل جاہل و غافل ہے۔ شاید میں بھی اگر یہی علم ظاہر دنیا کا مراد لیا جائے تو مطلب یہ ہوگا کہ یہ لوگ چونکہ قیامت اور آخرت کے منکر اور وہاں کی راحت و کلفت سے جاہل و غافل ہیں، اسی لیے اپنے اسی ظاہری ہنر پر خوش اور مگن ہو کر انبیاء علیہ السلام کے علوم کی طرف توجہ نہیں دیتے۔ فَلَمْ يَكُ يَنفَعُهُمْ إِيمَانُهُمْ، یعنی عذاب سامنے آنے کے بعد یہ لوگ ایمان کا اقرار کر رہے ہیں، مگر اس وقت کا ایمان اللہ کے نزدیک مقبول و معتبر نہیں۔ حدیث میں ہے کہ یقبل اللہ توبۃ العبد ما لم یغرغر، یعنی اللہ تعالی بندے کی توبہ اس وقت سے پہلے پہلے قبول کرتے ہیں جس وقت نظیر روح اور غرغرہ موت سامنے آ جائے۔ اسی طرح پر عذاب آسمانی کے سامنے آ جانے کے بعد کسی کی توبہ اور ایمان قبول نہیں ہوتا۔ اللهم انا نسالك العفو والعافيه والتوبه قبل الموت واليسر والمعافاه عند الموت والمغفره والرحمه بعد الموت ببركه آل حاميم، وصلى الله تعالى على النبي الكريم۔ تمت سوره المؤمنين بحمد لله تعالى بعونه ل12 من ربيع الاخر يوم السبت، فله الحمد اوله واخره والظاهر وباطنه۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو کچھ پڑھا سنا گیا ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون،
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.